آگے سبق دیکھیے بھائی، متن دیکھیے. فصل الکلیان ان تفارقا کلیان فمتباینانی و الا فان تصادقا کلیان من الجانبین فمتساویانی و نقیزاہما کذالک. یہ دو کاف ہیں، یہ کذالک کا مخفف ہے، اس کو مختصر کر کے لکھ دیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ زال اور لام کو حذف کر لیا. تو بنقیزاہما کذالک امن جانب واحد فاعم واخص مطلقا ونقیزاہما بالعکس والا فمن وجه وبین نقیزیہما تباین جزئی کالمتباینین. منطق کے مقاصد کا بیان شروع ہو چکا ہے. گزشتہ سے پیوستہ سبق میں آپ نے جزی اور کلی کے بارے میں پڑھا. آپ نے پڑھا کہ جزی وہ مفہوم ہے کہ عقل اس کے کثیرین پر صادق آنے کو جائز نہ سمجھے، یعنی آسان لفظوں میں یوں کہو جزی وہ ہے جو کثیرین پر صادق نہ آئے، اور کلی وہ مفہوم ہے جو کثیرین پر صادق آئے. تو جزی اور کلی یہ لفظوں کا نام نہیں ہے، یہ مفہوم کا نام ہے. کس کا نام ہے؟ مفہوم کا نام ہے. ہاں، جو لفظ ان پر پھر دلالت کرتا ہے اس کو بھی کلی اور جزی کہہ دیتے ہیں، لیکن دراصل کلی اور جزی کس کا نام ہے؟ مفہوم کا نام ہے، یعنی قول معقول کا نام ہے، قول ملفوظ کا نہیں. ہاں، قول ملفوظ کو طبعاً کہہ دیتے ہیں کہ یہ اسی مفہوم پر دلالت کرتا ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے آپ کو بتلایا کہ کلی کے افراد یا تو ممتنع ہوں گے یا ممکن ہوں گے. ممتنع کی مثال جیسے لا شے اور لا وجود اور شریک باری تعالی. اور اگر ممکن ہے تو پھر اس میں دو حال ہوں گے، یا اس کا کوئی فرد پایا گیا ہوگا یا کوئی فرد پایا نہیں گیا. اگر کوئی فرد نہیں پایا گیا تو یہ دوسری قسم ہو گئی، جیسے کہ عنقا. اور اگر فرد پایا گیا ہے تو پھر ایک فرد پایا گیا ہوگا یا زیادہ افراد پائے گئے ہوں گے. اگر ایک فرد پایا گیا پھر دو حال سے خالی نہیں، اور افراد بھی ممکن ہوں گے یا اور افراد ممکن نہیں ہوں گے. اگر ایک فرد پایا گیا اور افراد ممکن ہیں تو یہ تیسری قسم ہو گئی، جیسے شمس اور قمر. اور اگر ایک فرد پایا گیا ہے اور مزید افراد ممکن نہیں تو یہ چوتھی قسم ہو گئی، جیسے کہ واجب الوجود. ایک ہی فرد پایا گیا اور افراد ممکن ہی نہیں. اور اگر کلی کے افراد کثیر ہیں تو پھر وہ دو حال سے خالی نہیں، ان کی کوئی حد ہوگی یا وہ لامحدود ہوں گے. اگر ان کی حد ہے تو یہ پانچویں قسم ہو گئی، جیسے کواکب سیارہ یا جیسے انسان بھائی. اور اگر وہ لامحدود ہیں تو پھر یہ چھٹی قسم ہو گئی، جیسے کہ معلومات باری تعالی بھائی، اللہ تعالی کی معلومات، اللہ کا علم بھائی. اور اسی طرح فلاسفہ یونان کے نزدیک انسان بھی، کیونکہ وہ تو قیامت پر ایمان نہیں رکھتے تو وہ کہتے ہیں یہ سلسلہ چلتا رہے گا، انسانوں کی نسلیں آتی رہیں گی، کبھی یہ سلسلہ رکے گئی نہیں. تو ان کے نزدیک بھی کیا ہوا؟ یہ انسان کیا ہوئے؟ لامحدود ہو گئے، لامحدود بھائی. اس کے بعد کل کے سبق کے اندر ایک اشکال اور اس کا جواب آپ نے پڑھا تھا. اشکال یہ تھا کہ متن کے اندر آیا امتناعت افرادہ او امکنت. امتناع کے مقابلے میں کیا آیا؟ امکانہ آیا، کہ کلی کے افراد یا تو ممتنع ہوں گے یا ممکن. تو اشکال یہ ہوا کہ ممکن سے کیا مراد ہے؟ ممکن خاص مراد ہے کہ ممکن عام مراد ہے؟ یہ یوں کہو، امکان خاص مراد ہے یا امکان عام؟ اگر آپ امکان سے مراد امکان خاص مراد لیتے ہو تو امکان خاص تو وہ ہے جس کا نہ ہونا ضروری اور جس کا نہ ہونا، جس کا ہونا بھی ضروری نہیں اور نہ ہونا بھی ضروری نہیں. تو پھر تو واجب نکل گیا، کیونکہ واجب کا تو ہونا ضروری ہے. تو امکان خاص مراد نہیں لے سکتے، کیونکہ آپ آگے واجب کو بھی شمار کر رہے ہیں. اور اگر امکان عام مراد لیں تو بھی خرابی لازم آتی ہے، کیونکہ امکان عام اس کے اندر تو ممتنع بھی داخل ہوتا ہے. امکان عام میں ممتنع بھی داخل ہے. تو جب ماتن نے کہا امتناعت
او امکانت, تو امکانت کے اندر کیا آ گیا, امتناعت بھی آ گیا. تو گویا عبارت یوں بن گئی, امتناعت افرادہ او امتناعت, دونوں طرف ایک ہی چیز آ گئی. اور او کے دونوں طرف تو ایک چیز نہیں ہوتی, او کے دونوں طرف تو غیر چیزیں ہوتی ہیں, مخالف چیزیں ہوتی ہیں. اشکال سمجھ میں آیا؟ تو جواب دیا تھا کہ امکان سے امکان عام مراد ہے, اور امکان عام مطلقا نہیں مراد کہ کوئی بھی قسم مراد لے لیں یہاں, بلکہ یہاں امکان عام کی ایک قسم مراد ہے, امکان عام مقید بجانب الوجود, جس کو لا یمتنع سے تعبیر کرتے ہیں. امکان عام دو قسم پر ہے. سب سے پہلے امکان کی تعریف سن لیں. امکان عام کسے کہتے ہیں؟ امکان عام کہتے ہیں جانب مخالف سے ضرورت کا سلب. ایک جانب کیا ہوتی ہے؟ ہونا. تو دوسری جانب کیا ہے؟ نہ ہونا. تو جانب مخالف سے ضرورت کا سلب, یعنی جانب مخالف ضروری نہیں, جانب مخالف لازمی, جانب مخالف واجب نہیں. معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ مثلا آپ نے کہا ہو سکتا ہے زید آ گیا ہو, ممکن ہے زید آ گیا ہو, تو آپ ہونے کو ذکر کر رہے ہیں, آنے کو ذکر کر رہے ہیں, یا نہ آنے کو؟ ہو سکتا ہے زید آ گیا ہو, کس کو ذکر کر رہے ہیں؟ آنے کو ذکر کر رہے ہیں. تو جانب مخالف کیا ہوئی؟ نہ آنا. تو جب آپ نے کہا ہو سکتا ہے زید آ گیا ہو, تو اس کا کیا مطلب معلوم ہوا؟ اس کا نہ آنا ضروری نہیں. جانب آپ کس کو ذکر کر رہے ہیں؟ آنے کو. آنے کی مخالف جانب کیا ہے؟ نہ آنا. نہ آنا ضروری نہیں. جب آپ نے کہا ہو سکتا ہے زید آیا ہو, اس کا مطلب ہے کہ زید کا نہ آنا ضروری اور لازمی نہیں ہے, ہو سکتا ہے آ گیا ہو. اور جب آپ نہ آنے کو ذکر کریں, ہو سکتا ہے زید نہ آیا ہو, تو آپ کے کہنے کا کیا مطلب ہے؟ ہو سکتا ہے زید نہ آیا ہو, جانب مخالف کیا ہے؟ آنا. تو آنا ضروری نہیں, آپ کا مطلب ہوتا ہے زید کا آنا ضروری نہیں, زید کا آنا لازم نہیں, زید کا آنا واجب نہیں. زید کا آنا اگر واجب ہوتا تو پھر تو آپ کہہ ہی نہیں سکتے تھے کہ ہو سکتا ہے نہ آیا ہو. زید کا آنا اگر کیا ہوتا؟ واجب ہوتا. جب واجب ہوتا تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں ہو سکتا ہے نہ آیا ہو. زید کا آنا کیا ہوتا؟ واجب ہے, لازم ہے, اس نے ہر حال میں آنا ہے. تو اب آپ کہہ سکتے ہیں ہو سکتا ہے زید نہ آیا ہو؟ جب اس کا آنا لازم ہے, اس نے ہر حال میں آنا ہے, تو اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہو سکتا ہے نہ آیا ہو, کیونکہ اس نے تو ہر حال میں آنا ہے. جب آپ نے کہا ایک چیز ہو سکتا ہے نہ ہو, تو اس کا مطلب ہے اس کا ہونا ضروری نہیں ہے, لازم نہیں ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو امکان عام اس کو کہتے ہیں کہ جانب مخالف سے ضرورت کی نفی کر دی جائے, کہ جانب مخالف ضروری اور لازمی اور واجب نہیں ہے. اور یہ میں نے بتایا دو قسم پر ہے, ایک مقید بجانب الوجود اور ایک مقید بجانب العدم. مقید بجانب الوجود اس کو تعبیر کرتے ہیں لا یمتنع سے. مقید بجانب لفظوں پہ غور کر لو, جس میں وجود کا ذکر ہے, ہو سکتا ہے ہو سکتا ہے, اور مقید بجانب العدم جس میں عدم کی قید ہو سکتا ہے نہ ہو. دیکھا لفظوں سے غور کر رہے ہیں آپ؟ تو مقید بجانب الوجود میں کس کا ذکر ہوگا؟ ہونے کا. اور مقید بجانب العدم میں کس کا ذکر ہوگا؟ نہ ہونے کا. جب آپ ایک چیز کے بارے میں کہہ رہے ہیں ممکن ہے یہ ہو, جب ہو سکتی ہے معلوم ہوا ناممکن نہیں ہے, لا یمتنع ناممکن نہیں ہے. جب ہی آپ کہیں گے اگر ناممکن ہو, پھر آپ کہہ سکتے ہیں ہو سکتا ہے ہو نہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ مثلا اونٹ سوئی کے سوراخ میں سے, سوئی کے ناکے میں سے گزر سکتا ہے؟ سوئی اتنی ہے, اونٹ اتنا ہی بڑا اور سوئی اتنی چھوٹی, تو اونٹ اس میں سے گزر سکتا ہے؟ نہیں. تو اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے گزرنا ناممکن ہے. لہذا جب ناممکن ہے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہو سکتا ہے گزر جائے. سمجھ میں آیا؟ جب ناممکن ہو تو وہاں ہو سکتا ہے نہیں کہتے, ہو سکتا ہے تب کہتے ہیں,
جب لا یمتنع ناممکن نہ ہو، ناممکن نہ ہو. اب بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو لہذا امکان عام دو قسم پر، ایک مقید بجانب الوجود جس میں ہونے کا ذکر ہوتا ہے، جب ہونے کا ذکر ہے تو معلوم ہوا لا یمتنع، وہ ناممکن نہیں ہے، ناممکن. اور دوسرا ہے امکان عام مقید بجانب العدم جس میں نہ ہونے کا امکان ہو، ہو سکتا ہے نہ ہو. جب آپ کہہ رہے ہیں ہو سکتا ہے نہ ہو تو معلوم ہوا اس کا ہونا ضروری نہیں، لا یجب، وہ واجب. اگر وہ واجب ہوتا تو پھر آپ نہ ہونے کا امکان ذکر ہی نہ کرتے. جبکہ اس کے مقابلے میں امکان خاص ہے، اس کو لا یجب لا یمتنع سے تعبیر کرتے ہیں، اس میں دونوں قیدیں ہوتی ہیں، لا یجب بھی اور لا یمتنع بھی، یعنی اس کا ہونا بھی ضروری نہیں اور نہ ہونا بھی ضروری نہیں ہے. بھائی ضروری نہیں ہے. اور میں نے آپ کو بتلایا تھا اس کو امکان خاص کیوں کہتے ہیں، اس میں دو قیدیں ہیں اور جتنی قیدیں بڑھتی جائیں تو تخصیص آتی جاتی ہے چیز کے اندر. مثلا میں کہوں انسان تو تمام دنیا کے انسان اس میں آ گئے، میں نے اس پر ایک قید بڑھا دی، مسلمان انسان، وہ انسان جو مسلمان. دیکھا آدھے لوگ نکل گئے یا نہیں، آدھے یا آدھے سے بھی زیادہ نکل گئے. پھر ایک اور قید لگا دی، پاکستانی مسلمان، وہ انسان جو پاکستانی مسلمان ہو. اب میں نے ایک پاکستانی کی قید بھی لگا دی، اب اور افراد کم ہو گئے، اب صرف پاکستان والے مسلمان داخل ہیں، باقی داخل نہیں. میں ایک اور قید بڑھاتا ہوں، پاکستان میں رہنے والے لاہور کے مسلمان، اب صرف کس کے مسلمان داخل ہوئے، لاہور والے. دیکھا جو جو قیدیں بڑھاتے جائیں گے افراد کم ہوتے جائیں گے تو چیز میں تخصیص آتی جائے گی، اور جو جو قیدیں ختم کریں گے تو عموم بڑھتا جائے گا، چیز عام ہوتی چلی جائے گی. امکان خاص میں کتنی قیدیں، دو قیدیں ہیں، اس لیے اس کو خاص کہتے ہیں. اور امکان عام میں ایک قید ہوتی ہے، یا تو لا یجب یا لا یمتنع، دونوں میں سے ایک قید ہوتی ہے. ایک فرد میں اس کے لا یجب والی قید ہے، دوسری قسم میں لا یمتنع کی قید ہے. اور امکان خاص میں دونوں قیدیں ہیں، جب دونوں قیدیں آ گئیں تو اس میں کیا آ گئی، تخصیص آ گئی، یہ خاص ہو گیا اس کے مقابلے میں. اور پھر میں نے وہ نقشہ بنوایا تھا کہ تین لکیریں کھینچے ایک مرکز سے، اور ایک پر کیا لکھیں واجب، دوسرے پر کیا لکھیں ممتنع، تیسرے پر کیا لکھیں ممکن. اور واجب ایک جانب لکھا ہے تو باقی دو کیا ہوئے، غیر واجب. تو واجب کو تعبیر کس سے کرتے ہیں، یجبو سے، تو باقی دو کیا ہو گئے، لا یجبو. تو جب بھی ہم امکان عام ذکر کریں مقید بجانب العدم، مقید بجانب اس کو تعبیر کس سے کرتے ہیں، لا یجبو سے. اور لا یجبو میں کون کون داخل ہوئے، ابھی میں نے بتا دیا، ممتنع بھی داخل ہوا یا نہیں، اور ممکن خاص بھی. اور یہی اعتراض ہوا تھا کہ اگر آپ امکان عام مراد لیتے ہیں اس میں تو ممتنع بھی داخل ہے. اور دوسری جانب کیا تھا، ممتنع، وہ جو آپ نے پنکھا نما صورت بنائی، دوسری جانب کیا تھا، ممتنع. ممتنع کو تعبیر کس سے کرتے ہیں، یمتنع سے، تو باقی دو کیا ہوئے، لا یمتنع. اور لا یمتنع میں واجب بھی داخل اور ممکن خاص بھی داخل. اور یہی قسم مراد ہے، جب امکان سے مراد کیا لیا، امکان عام مقید بجانب الوجود جس کو کس سے تعبیر کرتے ہیں، لا یمتنع سے. اور لا یمتنع میں ابھی آپ نے سنا کہ کون کون داخل، واجب بھی داخل اور ممکن ہے، تو دیکھا دونوں اعتراض ختم ہو گئے، بتلا دی امکان سے مراد امکان عام ہے، اور واجب آپ کہہ رہے تھے نکر رہا ہے، واجب بھی کیا ہو گیا اس میں داخل ہو گیا بھائی. اور یہ فائدہ بھی آپ نے پڑھا کہ قضیہ موجبہ کے اندر جب امکان ذکر ہو تو مراد امکان عام مقید بجانب الوجود ہونے کا ذکر ہے، کس کا، تو وہ مقید بجانب الوجود ہے، اور اس کو کس سے تعبیر کرتے ہیں، لا یمتنع سے. اور قضیہ
سالبہ کے اندر جب امکان ذکر ہو تو وہ امکان عام مقید بجانب العدم ہوتا ہے، جس کو کس سے تعبیر کرتے ہیں؟ لا یجب سے تعبیر کرتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لہذا جب میں کہوں انسان کا وجود ممکن ہے، ممکن ہے انسان کا وجود ہو، تو یہ کون سا امکان ہے؟ ممکن ہے انسان کا وجود ہو، مقید بجانب الوجود، شابش. اور اس کو کس سے تعبیر کرتے ہیں؟ لا یمتنع سے. اور لا یمتنع کے اندر تو دو چیزیں داخل ہو رہی تھیں، ایک واجب، ایک ممکن ہے خاص. کون سا مراد ہے ان دو میں سے؟ واجب. انسان کا ہونا لازم ہے، واجب ہے، انسان کے بغیر کائنات کا نظام چل ہی نہیں سکتا. جی ہاں. پھر ممکن ہے، باقی تو صرف اللہ کی ذات ہے واجب بھائی، باقی کوئی بھی چیز واجب نہیں ہے، باقی سب ممکنات ہیں، یعنی وہ ممکن خاص ہیں. یہ کائنات میں ہیں پھر بھی نظام چل رہا ہے. یہ نہ ہوتی ان کے بغیر اللہ کائنات کو بنا دیتے تو ان چیزوں کے بغیر کائنات کا نظام چلتا یا نہ چلتا؟ انسان کے بغیر اللہ کائنات کو بنا دیتے تو کائنات کا نظام چلتا یا نہ چلتا؟ کائنات کا نظام تو پھر بھی چلتا، اللہ کوئی اور مخلوق پیدا فرما دیتے. تو صرف اللہ کی ذات واجب، باقی جتنی کائنات کی چیزیں وہ سب کیا ہیں؟ ممکنات. ان کا ہونا نہ ہونا برابر ہے. ہاں واجب الوجود کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ وہ نہیں تو باقی بھی کوئی چیز نہیں ہو سکتی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا جب میں نے کہا انسان کا وجود ممکن ہے انسان کا وجود ہو، ویسے قضیہ بولتا ہوں، تو یہاں ممکن آیا امکان عام مراد، اور ہونے کو ذکر کر رہا ہوں یا نہ ہونے کو؟ ہونے کو. تو معلوم ہو یہ کون سا امکان عام ہے؟ مقید بجانب الوجود. اور اس کو کس سے تعبیر کرتے ہیں؟ لا یمتنع. اور لا یمتنع میں کتنی چیزیں داخل؟ دو، ایک واجب اور ایک ممکن ہے خاص. یہاں کون سی مراد ہے؟ ممکن خاص مراد ہے. اور اگر کوئی شخص کہتا ہے واجب الوجود کا وجود ممکن ہے واجب الوجود ہو، کوئی آدمی کہتا ہے مثلا ایک قضیہ ہے ممکن ہے واجب الوجود ہو، تو یہاں ممکن آیا، معلوم ہو امکان خاص ہے. اور ہونے کا ذکر ہے یا نہ ہونے کا؟ ہونے کا. معلوم ہو یہ امکان عام مقید بجانب الوجود ہے، اور اس کو کس سے تعبیر کرتے ہیں؟ لا یمتنع سے. اور لا یمتنع کے تو دو افراد ہیں، کون کون سے؟ واجب اور ممکن خاص. یہاں کون سا مراد ہے؟ واجب مراد ہے. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ آگے دیکھیے بھائی، متن دیکھنے پہلے. فصل الکلیانی ان تفارقا کلیاً فمتباینانی وإلا فإن تصادقا کلیاً من الجانبین فمتصابیان ونقیزاہما کذالک. یہ کاف دو کاف کس چیز کا مخفف ہیں؟ کذالک کا، یعنی زال اور لام کو حذف کر لیا گیا تخفیف کے لیے. یاد رکھیے بھائی، آپ نے پڑھ لیا کلی کس چیز کا نام ہے؟ مفہوم کا نام ہے. کس چیز کا؟ مفہوم کا نام ہے. کلی کے افراد کا خارج میں ہونا ضروری نہیں ہے، افراد سے کلی کا تعلق نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کہ اس کے افراد ہوں گے تو کلی ہے، افراد نہیں تو کلی ہو ہی نہیں. کلی تو مفہوم کا نام ہے، پھر چاہے اس کے افراد ممتنع ہوں چاہے ممکن. دیکھا بس کلی ہے اور ان کا افراد کیا ہیں؟ ناممکن ہے، ہو ہی نہیں سکتے بھائی. جیسے لا شے اور لا وجود، معلوم ہو کلی کا دار و مدار افراد پر نہیں ہے، کہ افراد ہیں تو کلی ہے، افراد نہیں تو کلی بھی نہیں، کیونکہ کلی تو کس کا نام ہے؟ مفہوم کا نام ہے. اب یاد رکھیے دو کلیاں جو ہیں ان کے درمیان چار نسبتوں میں سے ایک نسبت ضرور ہوگی. دنیا کے کوئی سے دو کلی مفہوم لے لیں، ان میں چار نسبتوں میں سے ایک نسبت ضرور ہوگی. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ان چار میں سے کوئی نسبت ان کے درمیان نہ ہو بھائی. اور وہ چار نسبتیں ہیں، نمبر ایک ہے تساوی، نمبر دو تباین،
نمبر تین عموم و خصوص مطلق، نمبر چار عموم و خصوص من وجہ، نمبر ایک پھر دوہراؤ، نمبر ایک تساوی، نمبر دو تباین، نمبر تین عموم و خصوص مطلق، اور نمبر چار عموم و خصوص من وجہ. تو کوئی سی دنیا کی کوئی دو کلی مفہوم لے لیں، کوئی سی دو کلیاں لے لیں، ان کے درمیان ان چار میں سے ایک نسبت ضرور ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا کہ ان چار میں سے کوئی بھی نسبت ان کے درمیان نہ پائی جائے. بھائی ہمیشہ انہی چار نسبتوں میں سے ایک نسبت ہوگی. اب یہ کسے کہتے ہیں؟ تساوی کسے کہتے ہیں؟ تباین کسے کہتے ہیں؟ تساوی اسے کہتے ہیں کہ ایک کلی دوسری کلی کے ہر فرد پر صادق آئے اور دوسری کلی پہلی کلی کے ہر فرد پر صادق آئے. تساوی کا معنی برابر ہونا. تو یہاں باہم دونوں ایک دوسرے کے برابر ہیں. جس چیز پر پہلی کلی آپ بول سکتے ہیں اس پر دوسری بھی بول سکتے ہیں. جہاں پہلی کلی صادق آتی ہے وہاں دوسری بھی ضرور صادق آئے گی. اگر صادق نہیں آتی پھر تو معلوم ہے ان میں تساوی کی نسبت نہیں ہے. بھائی جیسے انسان اور ناطق، انسان بھی ایک کلی ہے. زید، عمر، بکر، آپ سب، یہ سب کیا ہیں؟ انسان. اور ناطق، آپ بھی ناطق، زید بھی ناطق، بکر بھی ناطق، یہ سب بھی کیا ہیں؟ ناطق. اور یہ دو کلیاں ہیں بھائی، اور ان میں تساوی کی نسبت ہے. جو بھی انسان ہوگا وہ کیا ہوگا؟ ناطق ہوگا. یہ ہو ہی نہیں سکتا انسان ہو اور ناطق نہ ہو. اور جو بھی ناطق ہوگا وہ انسان ہوگا. ناطق ہو اور انسان نہ ہو یہ ہو ہی نہیں سکتا بھائی. تو اس نسبت کو کیا کہتے ہیں؟ کہ پہلی کلی دوسری کلی کے ہر فرد پر صادق آئے اور دوسری کلی پہلی کے ہر فرد پر صادق آئے، تو اس نسبت کو کہتے ہیں تساوی بھائی. اور یہ جو دو کلیاں جن کے درمیان تساوی کی نسبت ہے ان کو متساویین کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ متساویین بھائی. اور اگر دو کلیاں ایک دوسرے کے بالکل مخالف ہیں، یعنی جہاں پہلی صادق آتی ہے دوسری کبھی بھی صادق نہیں آتی، اور جہاں دوسری صادق آتی ہے پہلی کبھی بھی نہیں صادق آتی، تساوی میں تو بالکل برابر تھے نا. جہاں پہلی صادق وہاں دوسری بھی، اور جہاں دوسری صادق وہاں پہلی بھی. لیکن تباین جہاں دو کلیاں بالکل ایک دوسرے کے مخالف ہیں، جہاں پہلی صادق آتی ہے وہاں دوسری نہیں صادق آتی، اور جہاں دوسری صادق آتی ہے وہاں پہلی صادق نہیں آتی، تو اس نسبت کو تباین کہتے ہیں. اور وہ دو کلیاں جن کے درمیان تباین کی نسبت ہو ان کو متباینین کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ متباین. جن میں تساوی کی نسبت ہو انہیں متساویین، اور جن میں تباین کی نسبت ہو انہیں متباینین کہتے ہیں. کوئی دو کلی مفہوم بولیں بھائی جن میں تباین کی نسبت ہو. پتھر اور درخت. جو پتھر ہے وہ درخت نہیں، اور جو درخت ہے وہ پتھر نہیں. اور کوئی دو بول دیں، کوئی دو مفہوم، کلی مفہوم. بکری اور ہاتھی. جو بکری ہے وہ ہاتھی نہیں، جو ہاتھی ہے وہ بکری نہیں. اور کوئی بھی بول دیں بھائی، بے شمار ہو سکتے ہیں. آگ اور پانی. جو آگ ہے وہ پانی نہیں، جو پانی ہے وہ آگ نہیں. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ہے تباین کی نسبت بھائی. اور اگر دو کلیاں ایسی ہیں کہ پہلی کلی جو ہے وہ دوسری کے ہر ہر فرد پر صادق آتی ہے، اور دوسری کلی پہلی کے بعض افراد پر صادق آتی ہے اور بعض افراد پر صادق نہیں آتی، اس کو کہتے ہیں عموم و خصوص مطلق. عموم و خصوص مطلق. دیکھو پہلی کلی دوسری کلی کے ہر فرد پر صادق آ رہی ہے، معلوم ہوا یہ عام مطلق ہے. ہر ہر فرد کو اس نے اپنے گھیرے میں لیا ہوا یا نہیں؟ تو یہ عام مطلق ہے. اور دوسری کلی پہلی کے ہر فرد پر صادق نہیں آ رہی، بعض پر صادق آ رہی ہے بعض پر صادق نہیں آ رہی، معلوم ہوا یہ خاص ہے، یہ خاص مطلق. وہ کیا ہے؟ پہلا ہاں، مثلا پہلی کلی دوسری کے ہر فرد پر صادق ہے. پہلی کلی دوسری کے ہر فرد پر، یعنی یوں سمجھو دوسری کلی اسی کے اندر داخل ہے.
اسی کے اندر، جیسے حیوان اور انسان، جو بھی انسان ہے وہ کیا ہے؟ حیوان ہے، لیکن ہر حیوان انسان نہیں ہے. گائے ہے، بیل ہے، بکری ہے، یہ حیوان تو ہیں لیکن انسان نہیں. تو ہر انسان حیوان ہے، گویا انسان حیوان کے اندر ہی داخل ہے. جب آپ کہیں حیوان، انسان بھی اس میں آ گیا یا نہیں؟ آ گیا. تو یہ عام مطلق ہے، دیکھو اس نے اس کو گھیرے میں لیا ہوا، یہ اسے عام ہے، وہ بھی سارا اس میں داخل اور چیزیں بھی اس کے اندر، گائے بیل بکری بھی داخل. اور انسان وہ ہے خاص مطلق، بھائی خاص، یعنی اس کے افراد تھوڑے ہیں. تو عام کے افراد زیادہ ہوتے ہیں اور خاص کے تھوڑے. اور مجھے بتائیے، حیوان زیادہ یا انسان زیادہ؟ حیوان. ظاہر سی بات ہے، حیوان کے اندر خود انسان بھی داخل ہیں اور ساتھ اور بھی چیزیں ہیں، تو وہ تو بڑھ گئے ہوئے. تو حیوان کیا ہوا؟ عام مطلق. اور انسان کیا ہوا؟ خاص مطلق. اور ان دونوں میں جو نسبت ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ عموم و خصوص مطلق. بھائی کہ پہلی کلی یعنی حیوان، وہ تو انسان، دوسری کلی یعنی انسان کے ہر فرد پر صادق آتی ہے. ایک بھی انسان ایسا نہیں جس پر حیوان صادق نہ آئے، ہر ایک پر پہلی کلی حیوان صادق آ رہی ہے. اور دوسری کلی انسان، وہ پہلی کلی کے ہر فرد پر صادق نہیں، بعض پر صادق آتی ہے اور بعض پر صادق نہیں آتی. تو دو کلیاں جن میں تساوی کی نسبت ہو ان کو کیا کہتے ہیں؟ متساویین. دو کلیاں جن میں تباین کی نسبت ہو ان کو کیا کہتے ہیں؟ متباینین. اور وہ دو کلیاں جن میں عموم و خصوص مطلق کی نسبت ہو ان کو کیا کہتے ہیں؟ ابھی تو بتایا، جو بڑی ہوگی اس کو کہیں گے عام مطلق، جو چھوٹی ہوگی اس کو کیا کہیں گے؟ خاص مطلق. یہاں الگ الگ نام ہیں، یہاں ایک ہی نام نہیں ہے دونوں کا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ایک کو کہیں گے جو بڑی ہوگی، جو عام ہوگی وہ عام مطلق، اور جو چھوٹی ہے جو اس کے اندر ہی داخل ہے وہ کیا ہے؟ خاص مطلق ہے. کوئی اور مثال دو بھائی، دو کلیاں جن میں عموم و خصوص مطلق کی نسبت ہو. پاکستانی اور لاہوری، جو بھی لاہوری ہے وہ کیا ہے؟ پاکستانی. لیکن جو پاکستانی ہے وہ لاہوری ہے؟ نہیں. ہو سکتا ہے وہ کراچی میں رہتا ہو، ہو سکتا ہے اسلام آباد میں رہتا ہو، پشاور میں رہتا ہو. تو ان میں کون سی نسبت؟ عموم و خصوص مطلق. تو پاکستانی کیا ہوا؟ عام مطلق. اور لاہوری کیا ہوا؟ خاص مطلق ہوا بھائی. اور دیکھو، ایک کلی بڑی ہے اور چھوٹی کلی اس کے اندر داخل ہے. لاہور والا جو بھی ہوگا وہ کیا ہوگا؟ پاکستانی ہوگا. تو یہ پاکستانی جب کو اس میں لاہوری بھی آ جاتے ہیں بھائی. اور کوئی مثال بھائی، جیسے پھل اور سیب. پھل میں تو باقی سارے پھل بھی آ گئے اور سیب میں صرف سیب آئے، تو پھل کیا ہے؟ پھل میں تربوز بھی آ گئے، کیلے بھی آ گئے، سیب بھی آ گئے، سب آ گئے، تو پھل کیا ہوا؟ عام مطلق. اور سیب کیا ہے؟ خاص مطلق بھائی. اور چوتھی قسم ہے کہ دو کلیوں کے میں پہلی کلی دوسری کے بعض افراد پر صادق آئے اور بعض پر صادق نہ آئے. اور اسی طرح دوسری کلی بھی پہلی کے بعض افراد پر صادق آئے اور بعض پر صادق نہ آئے. یعنی اس میں ایسا نہیں ہے کہ ایک کلی نے دوسرے کو پورے طور پر گھیرے میں لیا ہو. عموم و خصوص مطلق میں تو کیا تھا؟ ایک کلی نے پورے طور پر دوسرے کلی کو اپنے گھیرے میں لیا تھا، یعنی وہ اس کے اندر داخل تھی، مانا یہ ہے اس کے اندر داخل. لیکن یہاں ایسا نہیں ہے، یہاں پہلی کلی دوسری کے بعض افراد پر صادق آئے گی اور بعض پر صادق نہیں آئے گی، اور دوسری کلی بھی اسی طرح پہلی کے بعض افراد پر صادق آئے گی اور بعض پر صادق نہیں آئے گی. جیسے حیوان اور ابیض یعنی سفید، سفید حیوان اور سفید. اب دیکھو، ایسی چیز بتاؤ جو حیوان بھی ہو اور سفید بھی ہو. جیسے سفید بطخ، یہ سفید بکری، یہ سفید گائے، یہ سفید بھی ہے اور حیوان بھی ہے. اب ایسی چیز بتاؤ جو حیوان تو ہو سفید نہ ہو.
کالی بکری، کالی گائے، بھینس، ہر حیوان آ گیا جس کا رنگ سفید نہیں. اور اب سفید کی طرف آؤ، کوئی ایسی سفید چیز بتاؤ جو حیوان نہ ہو. سفید دیوار، سفید کپڑا، سفید کاغذ، یہ سب سفید تو ہیں لیکن حیوان نہیں. تو جہاں بھی عموم و خصوص من وجہ ہو، جن دو کلیوں میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہو، عموم و خصوص من وجہ کسے کہتے ہیں؟ پہلی کلی، دوسری کے بعد افراد پر صادق آئے، بعض پر صادق نہ آئے، اور دوسری کلی بھی پہلی کے بعد افراد پر صادق آئے اور بعض پر صادق نہ آئے. یاد رکھو، ایسی صورت میں ہمیشہ تین مادے ہوتے ہیں، تین صورتیں بنتی ہیں وہاں. ایک صورت وہ ہوتی ہے جہاں دونوں پائی جائیں، جیسے سفید بطخ، سفید بھی ہے اور حیوان بھی ہے. اور دوسری صورت وہ ہوتی ہے کہ جہاں صرف پہلی کلی پائی جائے، اور تیسری صورت وہ ہوتی ہے جہاں صرف دوسری کلی پائی جائے. پہلی صورت کیا؟ دونوں پائی جائیں، جیسے سفید بطخ. دوسری صورت کہ صرف پہلی کلی ہو، دوسری نہ ہو، یعنی حیوان ہو سفید نہ ہو، جیسے بھینس. اور تیسری صورت کیا ہوتی ہے؟ دوسری کلی ہو، پہلی نہ ہو، جیسے سفید کپڑا، سفید تو ہے لیکن حیوان. تو جہاں بھی عموم و خصوص من وجہ ہو، وہاں تین مادے ہوتے ہیں. ایک مادہ کیا ہوتا ہے؟ اجتماع کا. کس کا؟ اجتماع، جس میں دونوں کلیاں جمع ہو رہی ہیں، دونوں اس پہ صادق آ رہی ہیں. سفید بطخ، اس کو آپ حیوان بھی کہہ سکتے ہیں، اس کو آپ سفید بھی، دونوں اس پر صادق آ رہے ہیں. اور دوسری صورت کیا؟ کسی طرح حیوان صادق آئے، سفید صادق نہ آئے، جیسے بھینس. اور تیسری صورت کہ سفید صادق آئے اور حیوان صادق نہ آئے، جیسے سفید کاغذ، سفید کپڑا. اور پھر یاد رکھیے، ان دو کلیوں کو کیا کہتے ہیں جن میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہو؟ یاد رکھیے، ان میں سے ہر کلی عام من وجہ بھی ہے اور خاص من وجہ بھی ہے. پہلی کلی بھی عام من وجہ اور خاص من وجہ، دوسری کلی بھی عام من وجہ اور خاص من وجہ. تو یہ دیکھو، تین چیزیں ہیں. کتنی چیزیں؟ تین چیزیں. ایک کیا؟ سفید بطخ، اس پر دونوں صادق آ رہے ہیں. ایک بھینس ہے، اس پر صرف حیوان صادق آ رہا ہے. اور ایک سفید کاغذ ہے، اس پر صرف سفید صادق آ رہا ہے. کیا صادق آ رہا ہے؟ سفید صادق آ رہا ہے. تو ذرا نظر کرو، نظر کرو حیوان والے دو چیزوں کی طرف. کون کون ہے حیوان؟ سفید بطخ اور بھینس. حیوان یہی دو ہیں نا. تو حیوان ان میں سے کتنی چیزوں پر صادق آ رہا ہے؟ دونوں پر. اور ابیض یعنی سفید کتنی پر ان میں سے صادق آ رہا ہے؟ ان دو میں سے بھینس اور سفید بطخ، ان میں سے کتنے پر سفید صادق آ رہا ہے؟ ایک پر. تو بائیں لحاظ دیکھو، سفید ہوا خاص اور حیوان کیا ہوا؟ عام. دیکھا. اب ذرا دوسری طرف آ جاؤ. اب آپ دیکھو سفید بطخ کو اور سفید کاغذ کو، بس کس کو؟ ان میں سے سفید کتنے پہ صادق آ رہا ہے؟ دونوں پر. اور حیوان کتنے پر صادق آ رہا ہے؟ ایک پر. تو دیکھا، بائی لحاظ سفید عام ہے اور حیوان کیا ہے؟ خاص ہے. تو دونوں میں سے ہر ایک بعض اعتبار سے عام، بعض اعتبار سے خاص ہے. حیوان کی نسبت دیکھیں اگر بھینس کی طرف اور بطخ کی طرف، تو حیوان ہوا عام اور سفید تو صرف بطخ پہ صادق آ رہا ہے، تو سفید کیا ہوا؟ خاص. حیوان دو پہ صادق آ رہا ہے اور سفید ایک پر، تو عام کون ہوا؟ حیوان. اور سفید کیا ہوا؟ خاص. اب دوسری طرف آ جاؤ، سفید کاغذ اور بطخ کو دیکھو. اب سفید کتنے پہ صادق آ رہا ہے؟ دونوں پر. اور حیوان صرف بطخ پر، تو حیوان بن گیا خاص اور سفید کیا بن گیا؟ عام. تو یہ دونوں جو ہیں یہ عام من وجہ ہیں. من وجہ کا مطلب بعض اعتبارات سے، کس سے؟ بعض اعتبار سے دیکھیں تو حیوان عام اور سفید خاص، اور بعض اعتبار سے دیکھیں تو سفید عام اور حیوان خاص.
تو لہذا ان میں سے ہر ایک کلی، وہ دو کلیاں جن میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہو، ان میں سے ہر کلی عام من وجہ بھی ہے اور خاص من وجہ بھی. حیوان اور ابیض، حیوان بعض اعتبارات سے عام ہے اور بعض اعتبارات سے خاص، تو یہ عام ہوا من وجہ یعنی بعض وجہ سے، اور خاص بھی ہوا من وجہ بعض اعتبار سے، اور اسی طرح ابیض وہ بھی عام من وجہ بھی اور خاص من وجہ بھی. تو یہ ہیں چار نسبتیں بھائی، چار نسبتیں. تو کوئی سی دو کلیاں ہوں ان میں کتنی نسبتوں میں سے کوئی ایک نسبت ضرور ہوگی؟ چار. پہلی نسبت کیا؟ تساوی. تساوی کسے کہتے ہیں؟ کہ پہلی کلی دوسری کے ہر فرد پر صادق ہے اور دوسری کلی پہلی کے ہر فرد پر صادق ہے، اور ان دونوں کو آپس میں کیا کہتے ہیں؟ متساویین. جیسے اس کی مثال کیا ہے؟ انسان اور ناطق. اور اگر دو کلیوں میں اتنی مخالفت ہے کہ پہلی کلی دوسری کے کسی فرد پر صادق نہیں آتی اور دوسری پہلی کے کسی فرد پر صادق نہیں آتی، تو اس نسبت کو کیا کہتے ہیں؟ تباین. اور ان دو کلیوں کو کیا کہتے ہیں جن میں تباین کی نسبت ہو؟ متباینین. اور اس کی مثال کیا ہے؟ جیسے انسان اور حجر، انسان اور پتھر. کوئی انسان پتھر نہیں اور کوئی پتھر انسان نہیں. اور تیسری نسبت ہے عموم و خصوص مطلق کی، کہ جس میں ایک کلی بڑی ہوتی ہے اور دوسری کلی چھوٹی ہوتی ہے، اسی کے اندر داخل ہوتی ہے. تو پہلی کلی تو دوسری کلی کے ہر فرد پر صادق، لیکن دوسری کلی پہلی کے ہر فرد پر صادق نہیں آتی، بعض پر صادق آتی اور بعض پر صادق نہیں آتی. جیسے حیوان اور انسان، حیوان اور انسان. تو یہ جو دو کلیاں ہیں ان میں سے جن میں عموم و خصوص مطلق کی نسبت ہو، ان میں جو بڑی کلی ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ عام مطلق، اور جو چھوٹی ہو اس کو خاص مطلق کہتے ہیں. اور اگر دو کلیاں ایسی ہیں کہ پہلی کلی دوسری کے بعض افراد پر صادق آتی ہے، بعض پر صادق نہیں آتی، اور اسی طرح دوسری کلی بھی پہلی کے بعض افراد پر صادق آتی ہے اور بعض پر صادق نہیں آتی، جیسے حیوان اور ابیض، تو ان کلیوں کو تو ان کے درمیان جو نسبت ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ عموم و خصوص من وجہ. عموم و خصوص من وجہ. اور ان میں سے ہر کلی جو ہے اس کو کیا کہیں گے؟ عام من وجہ بھی اور خاص من. بعض اعتبار سے دیکھیں تو وہ عام ہے اور بعض اعتبار سے دیکھیں تو وہ خاص. اسی طرح دوسری کلی بھی بعض اعتبار سے دیکھیں تو عام اور بعض اعتبار سے خاص. تو پہلی کلی کو بھی کہیں گے یہ ہے عام من وجہ، اور من وجہ یہ کیا ہے؟ خاص بھی ہے. اور دوسری کلی بھی کو بھی کہیں گے کہ یہ عام ہے من وجہ اور خاص ہے، یعنی بعض اعتبار سے عام ہے اور بعض اعتبار سے خاص ہے. بھائی دیکھیے بھائی، اب ذرا ترجمہ دیکھ لیجئے. فصل ای ہذا فصل، یہ فصل ہے. الکلی یعنی کلیون، لام بھی مشدد ہے اور یا بھی مشدد ہے. کلی کو کلی کیوں کہتے ہیں اور جزی کو جزی کیوں کہتے ہیں؟ کلیون، لام بھی مشدد یا بھی مشدد، کلیون. اور جزئیون یا مشدد ہے، جزئیون. جی کلی کو کلی کیوں کہتے ہیں؟ جزی کو جزی کیوں کہتے ہیں؟ بھئی یہ یا نسبت کی ہے، یا نسبت کی ہے. کلیون. لاہوریون کا کیا مطلب؟ لاہور والا، لاہور کی طرف منسوب. کسی بھی چیز کی نسبت لاہور کی طرف ہو تو کیا کہتے ہیں؟ لاہوریون. پاکستانیون کیا معنی؟ کسی بھی چیز کی نسبت کس کی طرف ہو؟ پاکستان کی طرف ہو تو کیا کہتے ہیں؟ پاکستانیون. تو یہاں بھی اسی طرح ہے، کلیون، کل والا. اور جزئیون کیا معنی؟ جز والا. کیا معنی کل والا اور جز والا؟ دیکھو بھائی، کلی جو ہوتی ہے نا، کلی، وہ اپنے فرد کا جز ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ اپنے فرد کا جز ہوتی ہے. کیسے؟ حیوان کی مثالیں مثلا دیکھو بھائی، حیوان ایک کلی ہے اور اس کے افراد ہیں. حیوان ناطق بھی ہو سکتا ہے، حیوان ناحق بھی ہو سکتا ہے.
جیسے حیوان، حیوان کیا ہے؟ ایک کلی. حیوان کیا ہے؟ ایک کلی ہے. اور اس کے افراد مثلا زید ہے، زید بھی حیوان ہے یا نہیں؟ زید بھی کیا حیوان، کون سا حیوان ہے؟ حیوان ناطق. تو دیکھو حیوان ایک کلی ہے اور زید اس کا ایک فرد ہے. زید کیا ہے؟ اور زید کون ہے؟ حیوان ناطق. زید کون ہے؟ حیوان ناطق. اور حیوان ناطق ایک جز کیا ہے؟ حیوان. بات کس کی کر رہا تھا میں؟ حیوان. حیوان کیا ہے؟ ایک کلی. ایک کلی ہے، اس کا کوئی ایک فرد پکڑا، مثلا زید. زید بھی حیوان ہے یا نہیں؟ جی حیوان ہے. کون سا حیوان ہے؟ حیوان ہے نا. تو زید کے دو جز ہوئے، ایک حیوان اور ایک ناطق. اور ایک تو ایک جز کیا ہوا؟ حیوان. تو دیکھا کلی جز ہے کس کا؟ اپنے فرد کا. کلی جز ہے. کلی کون؟ حیوان. یہ جز ہے اپنے فرد کس کا؟ حیوان ناطق کا. سورج سمجھ میں آ گیا؟ جب یہ ایک جز ہے حیوان، تو اس کا کوئی کل بھی ہے یا نہیں؟ کل کیا ہے؟ حیوان ناطق. کل کیا ہے؟ حیوان. اس کا ایک جز کیا ہے؟ حیوان. تو حیوان کل ہے یا جز ہے؟ جز ہے. اور اس جز کا کل کیا؟ حیوان ناطق کل ہے. حیوان ناطق اس کا کل. پھر سرو کلی کو کلی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ کل کی طرف اس کی نسبت ہے، کل والی. مثلا دیکھو انسان کیا ہے؟ حیوان ناطق. یوں کو انسان حیوان کا ایک فرد ہے. حیوان کے بہت سے افراد ہیں نا، ان میں سے ایک فرد کیا ہے؟ حیوان. حیوان گائے، بیل، بکری، انسان سب کیا ہیں؟ اس کے افراد. تو حیوان کا ایک فرد کیا؟ زید. انسان بول دو. حیوان کا ایک فرد کیا؟ انسان. اب انسان یہ کیا ہے؟ حیوان کا فرد ہے. اور یہ حیوان اپنے اس فرد کا جز ہے، کیونکہ انسان کیا ہے؟ حیوان ناطق. حیوان ناطق کا ایک جز کیا؟ حیوان. دیکھا، تو یہ کلی کیا ہوئی؟ اپنے فرد کا جز ہوئی. جب یہ جز ہوئی تو اس کا کوئی کل بھی ہے یا نہیں؟ تو یہ ایسا جز ہے جس کا کل بھی ہے. یہ حیوان ایسا جز ہے جس کا کل کیا ہے؟ حیوان نہ. تو یہ ایسا جز ہے جو کل والا ہے، اس کا کوئی کل بھی ہے، اس لیے اس کو کہتے ہیں کلی. یہ حیوان ایسا جز ہے جس کا کل بھی ہے. کون ہے کل؟ حیوان ناطق. تو یہ جز کل والا ہوا یا بغیر کل کے ہوا؟ تو یہ کل والا ہو گیا، اس لیے اس کو کلی کہتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی طرح جزی کو بھی جزی اس لیے کہتے ہیں. حیوان، حیوان ناطق کا کیا ہے؟ جز ہے. تو حیوان ناطق اس کا کیا ہوا؟ حیوان ناطق حیوان کے لیے کیا ہوا؟ پھر سنو، حیوان کیا ہے؟ ایک کلی. مثلا زید اس کا کیا ہے؟ جز ہے، جزی ہے، اس کا فرد ہے، جز نہیں کہ جزی ہے. زید کیا ہے؟ اس کی ایک جزی ہے، ایک فرد ہے. اور اس کی حقیقت کیا؟ حیوان ناطق. حیوان ناطق. تو یہ حیوان، حیوان ناطق کا کیا ہے؟ جز ہے. حیوان کیا ہے اس کا؟ جز ہے. جب یہ جز ہے تو اس کا کل کون ہوا؟ حیوان ناطق. تو حیوان کیا ہوا؟ کل والا ہوا. کیا ہوا؟ یہ خود تو جز ہے لیکن ہے کس والا؟ کل والا. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ کلی. اور جزی میں اسی کے برعکس کر دو، مثلا حیوان ناطق یہ کل ہے اور حیوان کیا ہے؟ جز ہے. تو حیوان جو کل ہے، حیوان ناطق، حیوان ناطق کیا ہے؟ کل ہے. اس کا کوئی جز ہے یا نہیں؟ کون؟ حیوان بھی اور ناطق. تو یہ ایسا کل ہے جو جز والا ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ جزی.
کیا کہیں گے؟ جوزی کہیں گے. چلیے بہرحال یہ تو ویسے ایک بات ذہن میں آ گئی. اچھا تو دیکھیے بھائی, فصلن ایہادا فصلن الکلیان ان تفارقا کلین فمتباینان, دو کلیاں جو ہیں ان تفارقا اگر وہ ایک دوسرے سے جدا ہوں الگ ہوں, کلین پورے طور پر, دو کلیاں ایک دوسرے سے الگ ہوں جدا ہوں پورے طور پر, یعنی کوئی ایک بھی کسی ایک فرد پر بھی دونوں اکٹھی صادق نہیں آتی. بھائی عموم و خصوص من وجہ میں بھی تو کلیاں ایک دوسرے سے جدا ہوتی ہیں یا نہیں, لیکن بعض جگہ اکٹھی بھی ہو جاتی ہیں, تو وہ تباین کلی ہے تباین جزی ہے وہاں؟ بھائی عموم و خصوص من وجہ حیوان اور ابیض, جہاں بھی حیوان صادق آئے وہاں ابیض صادق آتا ہے نہیں, بعض جگہ آتا ہے اور بعض جگہ نہیں, تو بعض جگہ دونوں جدا ہو جاتی ہیں یا نہیں ہو جاتی؟ حیوان ہوتا ہے اور ابیض نہیں, یا ابیض ہوتا ہے اور حیوان نہیں, تو وہ بھی جدا تو ہوتے ہیں لیکن وہ نہیں مراد. تفارقہ کلین پورے طور پر ایک دوسرے سے دو کلیاں اگر جدا ہوں, یعنی جہاں پر ایک صادق آئے دوسری کبھی بھی صادق نہ آئے, اور جہاں دوسری صادق آئے پہلی کبھی بھی, یہ ہے پورے طور پر تفارق, پورے طور پر ایک دوسرے سے جدا. عموم و خصوص من وجہ میں بھی جدا ہوتی ہیں لیکن پورے طور پر جدا نہیں ہوتی. اب بات سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں الکلیان ان تفارقا کلین فمتباینان, دو کلیاں جو ہیں اگر وہ جدا ہوں ایک دوسرے سے کلین پورے طور پر, فمتباینان تو وہ دو کلیاں کیا ہیں؟ متباینین ہیں. والا اور اگر ایسا نہ ہو, میں نے پہلے بتلایا تھا کہ الا سے پہلے واو آ جائے تو یہ حرف استثناء نہیں, یہ دراصل ان اور لا سے مرکب ہے. ای و ان لم یکن کذالک, اگر ایسا نہ ہو یعنی پورے طور پر جدا نہ ہو, تو پھر فَإِن تَصَادَقَا كُلِّيًا, تو پھر اگر وہ دو کلیاں باہم ایک دوسرے پر صادق آئیں کلین پورے طور پر, من الجانبین دونوں طرف سے پورے طور پر صادق آ رہی ہیں, یعنی پہلی جہاں صادق آتی ہے دوسری بھی وہاں صادق آتی ہے, اور جہاں دوسری صادق آتی ہے وہاں پہلے, تو دیکھو یہ تصادق کلی ہے, دونوں پورے طور پر ایک دوسرے پر صادق آ رہی ہیں. تو کہتے ہیں فَإِن تَصَادَقَا كُلِّيًا مِنَ الْجَانِبَيْنِ, اگر وہ دونوں پورے طور پر صادق آئیں من الجانبین دونوں جانب سے, فَمُتَسَاوِيَانِ تو وہ آپس میں کیا ہیں؟ متساویین ہیں. وَنَقِيزَاهُمَا كَذَالِكَ, اور ان دونوں کی نقیز بھی اسی طرح ہے. وَنَقِيزَاهُمَا ان دونوں کی نقیز, کن دونوں کی نقیز؟ متساویین کی, جو دو کلیاں متساویین ہیں ان کی نقیز بھی اسی طرح ہے. کیا معنی؟ یعنی ان کی نقیزوں میں بھی تساوی کی نسبت ہوگی. ادھر دیکھو بھائی, نقیز کسی شے کی نقیز اسے کہتے ہیں کہ وہ دونوں کبھی بھی جمع نہ ہو سکیں اور دونوں کبھی اٹھ بھی نہ سکیں. مثلا انسان اور لا انسان, دنیا کی کوئی بھی چیز پکڑ لو وہ یا انسان ہوگی یا لا انسان, دونوں کبھی جمع نہیں ہو سکتے, دونوں ایک دوسرے کے ضد ہیں, ایک دوسرے کے مخالف ہیں. جو انسان ہے وہ لا انسان نہیں, اور جو لا انسان ہے وہ انسان نہیں. تو نقیز کسے کہتے ہیں؟ کہ دونوں کبھی جمع نہ ہو سکیں, اور صرف جمع ہی نہیں دونوں اٹھ بھی نہ سکیں. یعنی دنیا کی کوئی ایسی چیز نہیں ہو سکتی جس پر دونوں ہی صادق نہ آئیں, انسان بھی صادق نہ آ رہا ہو اور لا انسان بھی صادق نہ آ رہا ہو, یہ نہیں ہو سکتا. ایک ہوتی ہے زدین جمع تو نہیں ہوتی, جو ایک دوسرے کی ضد ہوں ایک دوسرے کے مخالف ہوں وہ جمع تو نہیں ہوتی لیکن اٹھ جاتی ہیں. مثلا سفید اور کالا ایک دوسرے کی ضد ہیں, جو چیز سفید ہے وہ کالی نہیں اور جو کالی ہے وہ سفید نہیں, لیکن دونوں اٹھ سکتی ہیں. ایک چیز نہ سفید ہو اور نہ کالی ہو, مثلا سبز رنگ کا کپڑا یہ نہ سفید ہے اور نہ کالا ہے. زدین کس کو کہتے ہیں؟ جو جمع تو نہ ہو سکیں لیکن اٹھ سکیں, یعنی ایسی بھی چیز ہو سکتی ہے جس پر دونوں صادق نہ آئیں.
سفید اور کالا یہ کیا ہے دوسرے کی ضد، یہ ایک ہی چیز پر صادق نہیں آئیں گے، جو سفید ہے وہ کالی نہیں، جو کالی ہے وہ سفید نہیں، لیکن یہ ہو سکتا ہے کوئی ایسی چیز ہو سکتی ہے جس پر یہ دونوں ہی صادق نہ آئیں، مثلا سبز کپڑا نہ یہ سفید ہے اور نہ یہ کالا، تو دونوں اٹھ گئے، دونوں میں سے کوئی ایک بھی اس پر صادق نہیں آ رہا، تو زدین اٹھ سکتے ہیں، جمع تو نہیں ہوتے لیکن اٹھ سکتے ہیں، یعنی دونوں صادق ہی نہ آئے کسی چیز پر، ایسا ہو سکتا ہے، لیکن نقیزین میں ایسا نہیں، نقیزین نہیں، نقیزین جمع بھی نہیں ہو سکتے اور اٹھ بھی نہیں سکتے، دنیا کی کوئی بھی چیز پکڑ لو وہ یا انسان ہوگی یا لا انسان، یہ نہیں ہو سکتا نہ وہ انسان ہو اور نہ لا انسان ہو، اگر ایسی چیز مل گئی جو نہ انسان ہے اور لا انسان، تو پھر معلوم ہو یہ دونوں نقیز ہی نہیں ہیں، سمجھ میں آیا؟ اگر کبھی کوئی مثال آپ بناتے ہیں وہاں کوئی ایک چیز مل جاتی ہے جس پر ایک چیز اور اس کی نقیز صادق نہیں آ رہی، معلوم ہو یہ نقیز ہے ہی نہیں، سمجھ میں آیا؟ تو نقیز کسی بھی چیز کی بنا لیں، قلم اور لا قلم، دنیا کی کوئی بھی چیز اٹھا لیں، یا وہ قلم ہوگی یا لا قلم، دونوں جمع بھی نہیں ہو سکتے، اور کوئی ایسی چیز بھی نہیں ممکن جو قلم نہ ہو اور لا قلم بھی نہ ہو، مثلا دیکھو بھائی انسان اور لا انسان، زید کیا ہے انسان یا لا انسان، دیکھو دونوں صادق آئیں، دونوں میں سے ایک صادق آئے گی، دونوں صادق نہیں آئیں گی اور دونوں اٹھیں گی بھی نہیں، توجہ ہے، مثلا زید کیا ہے انسان ہے، لا انسان نہیں ہے، اچھا بکر انسان، خالد انسان، درخت لا انسان، پتھر لا انسان، پہاڑ لا انسان، چاند لا انسان، سورج لا انسان، دیکھا جو بھی چیز آپ لے لیں ان دو میں سے ایک ضرور صادق آئے گی، یا اس پر انسان صادق آئے گا یا لا انسان، دونوں اکٹھی بھی نہیں ہو سکتی اور دونوں میں سے کچھ نہ ہو ایسا بھی نہیں ہو سکتا، دونوں اٹھ بھی نہیں سکتی، اس کو کہتے ہیں نقیز، اس کو کیا کہتے ہیں نقیز، تو انسان کی نقیز کیا ہوئی لا انسان، انسان کی نقیز کیا ہوئی لا انسان، قلم کی نقیز کیا ہوئی لا قلم، حیوان کی نقیز کیا ہوئی لا حیوان، حجر کی نقیز کیا ہوئی لا حجر، حجر پتھر کو کہتے ہیں نا، شجر کی نقیز کیا ہوئی لا شجر، قمر کی نقیز کیا ہوئی لا قمر، شمس کی نقیز کیا ہوئی لا شمس، تو جو بھی دو نقیزین ہوں آپس میں ان دو وہ دونوں جمع بھی نہیں ہو سکتی اور اٹھ بھی نہیں سکتی، تو یہی بیان کر رہے ہیں، یہ کیا بتلایا فَإِن تَصَادَقَ كُلِّيًّا مِنَ الْجَانِبَيْنِ فَمُتَصَاوِيَانِ، اگر دو کلیاں دونوں جانب سے پورے طور پر صادق آئیں فَمُتَصَاوِيَانِ، وہ کلیاں کیا ہیں متصاویان کہلاتی ہیں، ان میں کون سی نسبت ہے تساوی کی، جیسے انسان اور ناطق، جیسے انسان اور ناطق، وَنَقِيزَاهُمَا كَذَالِكَ، اور ان دونوں کی نقیزیں بھی اسی طرح ہیں، یعنی جن دو کلیوں میں تساوی کی نسبت ہے ان کی نقیزوں میں بھی تساوی کی نسبت ہے، ان کی نقیزوں میں بھی کیا ہے تساوی کی نسبت، ابھی کون سی مثال میں نے ذکر کی دو کلیاں جن کے درمیان تساوی کی نسبت ہے، جیسے انسان اور ناطق، جو بھی انسان ہے وہ کیا ہے ناطق، اور جو بھی ناطق ہے وہ انسان ہے، دونوں ایک دوسرے پر صادق آ رہی ہیں، ہر جگہ جہاں پہلی کلی صادق دوسری بھی صادق، جہاں دوسری صادق وہاں پہلی، جو انسان ہے وہ ناطق ہے اور جو ناطق ہے وہ انسان، اب ذرا ان دونوں کی نقیزیں لے آؤ، انسان کی نقیز کیا لا انسان، اور ناطق کی نقیز کیا لا ناطق، اب یاد رکھو جو بھی لا انسان ہوگا وہ لا ناطق ہوگا، لا انسان کی مثال لاؤ پتھر، یہ کیا ہے لا انسان، تو یہ لا ناطق بھی ہے یا نہیں لا ناطق، درخت یہ لا انسان ہے تو لا ناطق بھی ہے، پہاڑ یہ لا انسان ہے تو لا ناطق بھی ہے، سورج سمجھ میں آ رہی، تو جن دو کلیوں میں تساوی کی نسبت ہو ان کی نقیزوں میں بھی کون سی نسبت ہوتی ہے تساوی کی،
کیا کہ کون سی نسبت ہوتی ہے؟ بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ جن دو کلیوں میں تساوی کی نسبت ہو ان کی نقیزوں میں بھی تساوی کی نسبت ہوتی ہے. یاد رکھیے جو پہلی دو کلیاں جن کو ذکر کیا ان کو عینین کہیں گے اور باقی دو کو نقیزین کہیں گے. پہلی یوں کہیں پہلی کو عین کہیں گے دوسری کو اس کی نقیز کہیں گے. مثلا انسان اور لا انسان. انسان کیا ہے؟ عین. اور لا انسان کیا ہے؟ اس کی نقیز. حجر اور لا حجر. حجر کیا ہے؟ عین. اور لا حجر کیا ہے؟ اس کی نقیز. توجہ ہے. پہلی کلی کو کہیں گے عین، دوسری کو کہیں گے اس کی نقیز، جو اس کی نقیز لائیں گے. انسان کی نقیز کیا؟ لا انسان. تو انسان کو کیا کہیں گے؟ عین. اور لا انسان کو اس کی نقیز. حجر کی نقیز کیا؟ لا حجر. تو حجر کو کیا کہیں گے؟ عین. اور لا حجر کو اس کی نقیز کہیں گے. سورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ توجہ ہے. تو پہلی کو کیا کہیں گے؟ عین. اور اس کی نقیز کو اس کی نقیز کہیں گے. لہذا جب دو کلیوں میں تساوی کی نسبت ہے، کون سی؟ انسان اور ناطق. انسان اور ناطق میں کون سی نسبت؟ تساوی کی. اور ان دونوں کی نقیزیں لے آؤ. انسان کی نقیز کیا؟ لا انسان. اور ناطق کی نقیز کیا؟ لا ناطق. تو لا ناطق اور لا انسان میں بھی کون سی نسبت ہوگی؟ تساوی کی نسبت ہوگی. تو لا انسان اور لا ناطق یہ تو ہوئی نقیزین. یہ کیا ہوئی؟ نقیزین. اور وہ انسان اور ناطق کیا ہوئے؟ عینین. دو ہے نا، تثنیہ بول. ایک کو کیا کہیں گے؟ عین. تو دو ہو گئیں، کیا ہو گئیں؟ عین. تو انسان اور ناطق کیا ہیں؟ عینین. اور ان کی نقیزیں کیا کہلائیں گی؟ نقیزین. تو جب عینین میں تساوی کی نسبت ہو تو نقیزین میں بھی تساوی کی نسبت ہوتی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے. وَنَقِيزَاهُمَا كَذَلِكَ، اور ان دونوں کی نقیزیں بھی اسی طرح ہیں. اَوْ مِن جَانِبٍ وَاحِدٍ. تو مِن جَانِبٍ وَاحِدٍ، یہ مِن الْجَانِبَيْن کو اٹھائیں اور اس کی جگہ مِن جَانِبِ واحد رکھ دیں. پیچھے کیا آیا تھا؟ فَإِن تَصَادَقَا كُلِّيًا، اگر وہ دونوں صادق آئیں، کلین پورے طور پر، مِنَ الْجَانِبَيْن دونوں جانب سے، او مِن جَانِبٍ وَاحِدٍ یا مِنَ الْجَانِبَيْن کو اٹھاؤ، مِنَ الْجَانِبَيْن کو. پیچھے کیا آیا تھا؟ تَصَادَقَا كُلِّيًا پورے طور پر صادق آئیں، مِنَ الْجَانِبَيْن دونوں جانب سے، او من جانب واحد یا اگر دونوں جانب سے تصادق کلی ہو تو وہ متساوی ہیں، اور اگر ایک جانب سے تصادق کلی ہو تو وہ عام. سمجھ میں آیا؟ تو من جانب واحد، یہ من الجانبین کو اٹھائیں اور اس کی جگہ من جانب واحد رکھ دیں. فَإِن تَصَادَقَا كُلِّيًا، اگر پورے طور پر صادق آئیں، مِنَ الْجَانِبَيْنِ دونوں جانب سے، یا فَإِن تَصَادَقَا كُلِّيًا مِن جَانِبٍ وَاحِدٍ، یا پورے طور پر صادق آئیں، مِن جَانِبٍ وَاحِدٍ ایک ہی جانب سے. اگر دونوں کلیاں صادق آتی ہیں مِن جَانِبٍ وَاحِدٍ ایک جانب سے، فَأَعَمُ وَأَخَصُ مُطْلَقًا، تو وہ کیا ہے؟ تو وہ اعم و اخص مطلق ہیں. کیا ہیں؟ اعم و اخص. بات سمجھ میں آگئے؟ جن دو کلیوں میں عموم و خصوص مطلق کی نسبت ہو وہ کیا ہے؟ جو بڑی ہے اس کو کیا کہیں گے؟ میں نے کیا بتلایا؟ عام مطلق اور خاص مطلق. یہاں چونکہ ایک دوسرے کے مقابلے میں ہے نا، ہر چیز کے مقابلے میں عام اور خاص بول رہے ہیں یا ایک دوسرے کے مقابلے میں؟ حیوان اور انسان. حیوان عام ہے اور انسان تو حیوان عام ہے، ویسے عام ہے یہ انسان کے مقابلے میں عام ہے. کس کے مقابلے میں مراد ہے عام؟ انسان کے مقابلے میں عام مراد ہے. اور انسان کو ہم نے کہا خاص، ویسے ہی خاص کہا یا حیوان کے مقابلے میں خاص کہا؟
حیوان کے مقابلے میں خاص کہا. تو چونکہ یہاں ایک دوسرے کے مقابلے میں ہم کہہ رہے ہیں عام اور خاص، تو عام اور خاص نہ کہو، اعم اور اخص کہو. اعم کیا معنی؟ اس میں تفضیل ہے، زیادہ عام کس کے مقابلے میں؟ انسان کے مقابلے میں. اور اخص کا کیا معنی؟ زیادہ خاص کس کے مقابلے میں؟ حیوان. تو اس لیے عام مطلق اور خاص مطلق کے بجائے کیا کہو؟ اعم مطلق اور اخص مطلق کہو. بھائی تو دو کلیوں جن میں عموم و خصوص مطلق کی نسبت ہو تو ان کو اعم و اخص مطلق کہتے ہیں. عبارت سمجھ میں آ رہی ہے؟ پھر سنو عبارت، دیکھو متن پہ نظر رکھنا اور ترجمہ سمجھتے جاؤ. الکلیان ان تفارقا کلیان فمتبائنانی، اگر دو کلیاں آپس میں جدا ہوں پورے طور پر تو وہ کیا ہیں؟ متبائن. اور اگر ایسا نہ ہو یعنی پورے طور پر جدا نہ ہو، فان تصادقا، اگر وہ ایک دوسرے پر صادق آتی ہیں تو پھر دو حال سے خالی نہیں، صادق آئیں گی کلیان پورے طور پر، من الجانبین دونوں جانب سے، او من جانب واحد یا ایک جانب سے صادق آئیں گی پورے طور پر. اگر دونوں طرح سے پورے طور پر صادق آئیں تو وہ متساویان ہیں، اور اگر ایک جانب سے پورے طور پر صادق آئیں تو اعم و اخص مطلقاً ہیں. اب عبارت سمجھ میں آ گئی؟ تو اگر ایک طرف سے پورے طور پر صادق آئیں فاعم و اخص مطلقاً تو وہ اعم و اخص مطلقاً ہے. ونقیزاہما بالعکس، اور ان دونوں کی نقیز ان کے برعکس ہے. کس کی؟ اعم و اخص مطلق، ان کی نقیزیں ان کے برعکس ہیں. عمو خصوص مطلق کی مثال لاؤ، حیوان اور انسان، ان میں کون سی نسبت ہے؟ عموم و خصوص مطلق کی. تو اعم مطلق کون؟ حیوان. اور اخص مطلق کون؟ انسان. کہتے ہیں ان دونوں کی نقیزوں کے درمیان بھی عموم و خصوص مطلق کی نسبت ہوگی. یہ یوں کہو، ان کی نقیزیں بھی اعم و اخص مطلق ہوں گی. یہ کہ خود کیا ہیں؟ اعم و اخص مطلق، تو ان کی نقیزیں بھی کیا ہوں گی؟ اعم و اخص مطلق، لیکن برعکس ہو جائیں گی. یعنی جو پہلے عام تھی اب بن جائے گی خاص، اور جو پہلے خاص تھی اب وہ کیا بن جائے گی؟ عام بن جائے گی. یہ معنی ہے برعکس. عام کیا بن جائے گا؟ اخص. اور اخص کیا بنے گا؟ عام بن جائے گا. تو جن دو کلیوں میں عموم و خصوص مطلق کی نسبت، ان کی نقیزوں میں بھی عموم و خصوص مطلق کی نسبت. البتہ فرق صرف اتنا پڑے گا کہ عینین میں جو عام تھی وہ نقیزوں میں جا کر کیا بن جائے گی؟ اخص. اور عینین میں جو اخص تھی وہ نقیزین میں جا کر عام بن جائے گی. کیا بن جائے گی؟ عام بن جائے گی. دیکھو مثال سے وضاحت ہوگی، مثال سے وضاحت ہوگی. تین دائرے فرض کرو. کتنے دائرے؟ ایک میں صرف انسان ہے، فرض کرو انسان بھی 50 ہیں دنیا میں، صرف فرض کرو. ایک دائرے میں کتنے انسان ہیں؟ 50 انسان ہیں یہ بس. دوسرے دائرے میں فرض کرو 50 حیوان ہیں انسان کے علاوہ. توجہ ہے؟ ایک دائرے میں صرف کون؟ انسان. کتنے افراد؟ 50. دوسرے دائرے میں باقی سارے حیوانات، وہ بھی فرض کرو کتنے ہیں؟ 50. اور ایک تیسرا دائرہ، اس میں باقی دنیا کی ساری چیزیں آ گئیں، پہاڑ بھی، درخت بھی، ستارے بھی، سورج، فرض کرو ان کی تعداد بھی ہے 50. فرض کرو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کتنے دائرے؟ تین دائرے. ہر دائرے میں کتنے افراد؟ 50 افراد. پہلے دائرے میں صرف کون؟ انسان. دوسرے میں انسان کے علاوہ باقی حیوان، اور تیسرے میں باقی دنیا کی ساری چیزیں. اچھا ادھر دیکھو، میں نے کہا انسان، کون سا دائرہ آیا؟ کون سا دائرہ اس میں داخل ہوا؟ تین دائرے تھے نا، پہلے میں صرف کتنے تھے؟ 50 انسان تھے. دوسرے میں صرف انسان کے علاوہ 50 اور حیوان تھے، اور تیسرے میں باقی ساری دنیا کی چیزیں. میں نے کہا انسان، صرف کون سے دائرہ داخل ہوا؟ پہلا دائرہ. کتنے افراد؟ 50 افراد. اچھا میں نے کہا حیوان،
کتنے دائرے آ گئے؟ دو دائرے، انسان والا بھی اور باقی جانوروں والا بھی، کتنے افراد ہو گئے؟ سو. سورت سمجھ میں آ گئے؟ تو حیوان اور انسان کیا ہیں؟ ان میں کون سی نسبت؟ عموم و خصوص، مطلق کی نسبت ہے. حیوان کیا ہے؟ اعم. اس میں کتنے افراد؟ سو. اور انسان کیا ہے؟ اخص. اس میں کتنے افراد؟ پچاس. اب ذرا ان کی نقیزیں لاؤ، انسان کی نقیز لاؤ. لا انسان، لا انسان. اچھا میں نے کہا لا انسان، لا انسان میں کون کون آئے؟ ان تین دائروں میں سے لا انسان کون کون ہے؟ ہاں، باقی سارے حیوان بھی آ گئے، وہ بھی لا انسان ہیں. اور باقی ساری چیزوں والا دائرہ بھی آ گیا، تو لا انسان میں کتنے دائرے آ گئے؟ دو دائرے، دوسرا بھی اور تیسرا بھی. کتنے افراد ہو گئے؟ سو. اچھا تو انسان میں پہلے کتنے تھے؟ پچاس. اب لا انسان میں کتنے ہو گئے؟ سو. حیوان میں پہلے کتنے تھے؟ دو دائرے، سو تھے. اب میں نے کہا لا حیوان، ان تین دائروں میں سے لا حیوان کون ہے؟ صرف تیسرا دائرہ، صرف تیسرا دائرہ. تو اب لا حیوان میں کتنے افراد آئے؟ افراد کتنے ہیں؟ پچاس افراد آ گئے. تو حیوان میں کتنے تھے؟ سو. اور لا حیوان میں کتنے ہو گئے؟ پچاس. اور انسان میں کتنے تھے؟ پچاس. اور لا انسان میں کتنے ہو گئے؟ سو. دیکھا، تو لا حیوان کے اب کم ہو گئے، وہ اخص بن گیا، اور لا انسان کے زیادہ ہو گئے، وہ کیا بن گیا؟ اعم بن گیا. اب صورت سمجھ میں آ گئی. جی. اب جو بھی یاد رکھو، پہلے تو کیا تھا؟ جو بھی انسان تھا وہ کیا تھا؟ حیوان تھا. اب جو بھی لا حیوان ہوگا وہ لا انسان ہوگا، لیکن جو بھی لا انسان ہو اس کا لا حیوان ہونا ضروری نہیں. اچھا آپ خود دیکھیں، لا حیوان کون کون ہے، کون سا دائرہ ہے لا حیوان؟ صرف تیسرا دائرہ. اور لا انسان کون سا دائرہ ہے؟ دوسرا بھی اور تیسرا بھی. تو دیکھا، دوسرا بھی اور تیسرا بھی. تو لا انسان میں لا حیوان سارا کا سارا داخل ہو گیا یا نہیں؟ لیکن لا انسان کا ایک دائرہ اور بھی ہے جو لا حیوان نہیں. تو لا انسان وسیع ہو گیا، اس میں سو افراد آ گئے اور حیوان میں پچاس. اب صورت سمجھ میں آ گئی کہ جن دو کلیوں کے عینین میں، جن دو کلیوں کی یعنی عینین میں عموم خصوص مطلق کی نسبت ہوتی ہے، ان کی نقیزوں میں بھی عموم خصوص مطلق کی نسبت، لیکن برعکس، یعنی اعم مطلق کیا بن جاتا ہے؟ اخص مطلق. اور اخص مطلق کیا بن جاتا ہے؟ اعم مطلق. یہ معنی ہے. وَنَقِيزَاهُمَا بِالْعَكْسِ، اور ان دونوں کی نقیزیں بالعکس ہیں. وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہو، اور اگر ایسا نہ کیا معنی؟ یعنی اگر تصادقہ کلیان پیچھے آیا تھا نا، فَإِن تَصَادَقَ كُلِّيًّا مِنَ الْجَانِبَيْنِ أَوْ مِنْ جَانِبٍ وَاحِدٍ، پیچھے کیا آیا تھا؟ تَصَادَقَ كُلِّيًّا، پورے طور پر صادق آئیں، مِنَ الْجَانِبَيْنِ، دونوں جانب سے، أَوْ مِنْ جَانِبٍ وَاحِدٍ، یا اگر دونوں جانب سے تصادق کلی ہو تو وہ متساوی ہیں، اور اگر ایک جانب سے تصادق کلی ہو تو وہ عام. سمجھ میں آیا؟ تو من جانب واحد، یہ من الجانبین کو اٹھائیں اور اس کی جگہ من جانب واحد رکھ دیں. فَإِن تَصَادَقَا كُلِّيًّا، اگر پورے طور پر صادق آئیں، من الجانبین، دونوں جانب سے، یا پورے طور پر تصادق، فَإِن تَصَادَقَا كُلِّيًّا مِن جَانِبٍ وَاحِدٍ، یا پورے طور پر صادق آئیں، من جانب واحد، ایک ہی جانب سے، یعنی ایک طرف سے تو پورے طور پر صادق ہے، یعنی حیوان تو انسان کے ہر فرد پر صادق. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ایک جانب سے تصادق ہے، لیکن انسان حیوان کے ہر فرد پر صادق نہیں ہے. عبارت سمجھ میں آ گئی کہ اگر پورے طور پر صادق آئیں، تصادق کلی ہو دونوں طرف سے یا ایک طرف سے، اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی تصادق کلی نہ ہو، کچھ تصادق ہو، کچھ تو صادق آئیں اور کچھ صادق
نہ آئیں تو وہ عموم و خصوص من وجہ ہے. عبارت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ اور من جانب واحد, اس کا عطف کس پر ہے؟ من الجانبین پر. جار مجرور کی جگہ اس جار مجرور کو رکھو. اگر پورے طور پر صادق ہیں من الجانبین دونوں جانب سے تو وہ کیا ہیں؟ متساوی ہیں. اور اگر پورے طور پر صادق ہیں لیکن من جانب واحد ایک جانب سے, دیکھو عموم و خصوص مطلق میں ایک جانب سے پورے طور پر صادق آتی ہے نا, ہر انسان پر کیا صادق آ رہا ہے؟ حیوان. لیکن ہر حیوان پر تو انسان صادق نہیں آتا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِلَّا, اور اگر ایسا نہ ہو. کیا مانا ایسا نہ ہو؟ اگر تصادق کلی نہ ہو, پورے طور پر نہ ایک طرف سے اور نہ دونوں طرف سے صادق آ رہے ہوں. پورے طور پر صادق نہیں آ رہے بلکہ کچھ صادق آ رہے ہیں اور کچھ صادق نہیں آ رہے. فَمِن وَجْهٍ, تو ان میں عموم و خصوص میں نہ وجہ ہے, یا یوں کہ وہ اعم و اخص من وجہ ہیں. اعم و اخص من وجہ ہیں. جیسے اس کی مثال حیوان اور ابیض, حیوان اور سفید. وَبَيْنَ نَقِيزَيْهِمَا تَبَايُنٌ جُزْئِيٌ, اور ان دونوں کی نقیزوں میں تباین جزی ہوتا ہے. توجہ ہے, یہ ذرا مشکل ہے, سمجھ لیں اس کو. ان دونوں کی نقیزوں میں, کن دونوں کی نقیزوں میں؟ وہ دو کلیاں جن میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہو, اور جن دو کلیوں میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہو ان کو کیا کہتے ہیں؟ ان میں سے ہر کلی کو اعم من وجہ بھی کہتے ہیں اور اخص من وجہ بھی کہتے ہیں. جیسے حیوان اور ابیض. اور یہاں کتنے مادے ہوتے ہیں؟ تین مادے ہوتے ہیں. ایک مادہ اجتماع, دو مادے افتراق کے. توجہ ہے, مادہ اجتماع جس میں دونوں جمع ہو جائیں, سفید بھی ہو اور حیوان بھی ہو جیسے بطخ. مادہ افتراق کہ حیوان تو ہے لیکن سفید نہیں جیسے بھینس. اور دوسرا مادہ افتراق, سفید تو ہو لیکن حیوان نہ ہو جیسے سفید کاغذ یا سفید کپڑا. تو جہاں بھی عموم و خصوص من وجہ ہو وہاں کتنے مادے ہوتے ہیں؟ تین مادے ہوتے ہیں. توجہ ہے, دہراؤ بھائی زبان سے. جہاں بھی عموم و خصوص من وجہ ہو وہاں کتنے مادے ہوتے ہیں؟ تین مادے. ایک مادہ اجتماع جہاں دونوں کلیاں صادق آتی ہیں, جمع ہو جاتی ہیں. اور دو مادہ افتراق. دو مادہ افتراق یعنی ایک مادہ جہاں پہلی صادق آتی ہے دوسری نہیں, اور دوسرا مادہ جہاں دوسری صادق آتی ہے اور پہلی نہیں آتی. تو جن دو کلیوں میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہو ان کو کیا کہتے ہیں؟ ہر کلی کو اعم من وجہ بھی کہتے ہیں اور اخص من وجہ بھی. پہلی کو بھی اعم من وجہ بھی کہیں گے اور اخص من وجہ بھی, اور دوسری کو بھی اعم من وجہ بھی کہیں گے اور اخص من وجہ بھی. تو جن دو کلیوں میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہوتی ہے ان کی نقیزوں میں تباین جزی ہوتا ہے. متن میں دیکھو وبین نقیزیہما تباین جزئی, ان دونوں کی نقیزوں میں کون دونوں؟ اعم من وجہ اور اخص من وجہ. اعم من وجہ اور اخص من وجہ کی نقیزوں میں تباین جزئی کیا ہوتا ہے؟ تباین جزئی. کل متباینین, جیسے کہ متباینین ہیں. جیسے کہ یعنی جیسے ان کی نقیزوں میں کیا ہوتا ہے؟ تباین جزئی. بہرحال پہلے تباین جزئی سمجھ لو پھر عبارت سمجھنا. تباین جزئی اسے کہتے ہیں کہ تباین جزئی یہ ہے, تباین جدا ہونا, جدا ہونا الگ. ایک کلی دوسری کے بعد افراد پر صادق نہ آئے, یہ ہے تباین جزئی. سمجھ لو گہری بات کرنے لگا ہوں. تباین جزئی کسے کہ تباین کا کیا معنی ہے؟ صادق آنا یا جدا ہونا؟ جدا ہونا. تو جدا ہو یعنی صادق نہ آئے, صادق نہ آئے. اور جزئی ہے, جزئی ہے. سارے پر ہی صادق نہیں آتی یا بعض پر صادق نہیں آتی؟ بعض پر صادق نہیں آتی. تباین جزئی اسے کہتے ہیں کہ ایک کلی دوسری کے بعض افراد پر صادق نہ آئے. ایک کلی دوسری کے بعض افراد پر صادق نہ آئے. توجہ ہے, پہلی کلی دوسری کے بعض افراد پر صادق نہ آئے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ باقی پر صادق آئے. نہیں نہیں, میں نے باقیوں کی بات ہی نہیں کی, میں نے صرف بعض کی بات کی ہے کہ پہلی کلی دوسری کے بعض افراد پر صادق نہیں آ رہی.
پہلی کلی صادق نہیں آ رہی. مجھے بتاؤ بھائی, ادھر دیکھو بھائی, ادھر دیکھو. میں کہتا ہوں دس آدمیوں کے دائیں ہاتھ پر دستانہ نہیں ہے, دس آدمیوں کے دائیں ہاتھ, اور دس آدمیوں کے بائیں ہاتھ پر دستانہ نہیں ہے, اور پانچ آدمیوں کے دونوں ہاتھوں پر دستانہ نہیں ہے. مجھے آپ نے گن کے بتانا ہے کتنے آدمی ہوئے. دس آدمیوں کے دائیں ہاتھ پر دستانہ نہیں, اور دس آدمیوں کے بائیں ہاتھ پر دستانہ نہیں, اور پانچ آدمیوں کے دونوں ہاتھوں پر دستانہ نہیں. کتنے افراد ہو گئے؟ ہاں آپ بظاہر کہیں گے پچیس, نہیں بھائی پندرہ افراد ہیں, پندرہ افراد ہیں. کتنے افراد؟ کیسے؟ دیکھو پانچ آدمی ایسے ہیں ان کے صرف دائیں ہاتھ پر دستانہ ہے, پانچ ایسے ہیں جن کے صرف بائیں ہاتھ پر دستانہ ہے. توجہ ہے, پانچ آدمیوں کے صرف بائیں ہاتھ پر دستانہ ہے, اور پانچ آدمی ایسے ہیں جن کے کوئی دستانہ انہوں نے کسی ہاتھ پر بھی نہیں پہنا ہوا. پانچ کے دائیں ہاتھ پر دستانہ ہے بائیں پر نہیں, اور پانچ کے بائیں پر ہے اور دائیں پر, اور پانچ کے دونوں ہاتھوں پر ہی نہیں ہے. اب جب میں کہتا ہوں پانچ آدمیوں کے دائیں ہاتھ پر دستانہ نہیں, پانچ آدمیوں کے تو اس میں وہ بھی آ گئے جن کے بائیں ہاتھ پہ تو دستانہ ہے لیکن دائیں پر, اور جن کے دونوں ہاتھوں پر دستانہ نہیں ہے ان کی بھی دائیں ہاتھ پہ دستانہ نہیں ہے یا ہے؟ نہیں ہے, تو وہ بھی اس میں آ گئے. توجہ ہے, جن کے دونوں ہاتھوں پر دستانہ نہیں ان کے بارے میں میں کہوں ان آدمیوں کے دائیں ہاتھ پر دستانہ نہیں ہے, تو میں غلط کہہ رہا ہوں یا صحیح کہہ رہا ہوں؟ پانچ آدمی ہیں ان کے دونوں ہاتھوں پر دستانہ نہیں ہے, اور میں کیا کہہ رہا ہوں ان پانچ آدمیوں کے دائیں ہاتھ پر دستانہ نہیں ہے. میں غلط کہہ رہا ہوں صحیح کہہ رہا ہوں بھائی؟ میں صحیح کہہ رہا ہوں. میں نے کیا کہا؟ نہیں ہے. میرے کہنے کا یہ مطلب تو نہیں کہ بائیں ہاتھ پہ دستانہ ہے. میں نے کب کہا بائیں؟ میں نے تو بائیں ہاتھ کی بات ہی نہیں کی, میں نے تو صرف اتنا کہا ہے ان کے دائیں ہاتھ پر دستانہ نہیں. تو میری بات غلط ہے یا صحیح ہے؟ صحیح ہے. باقیوں کے بارے میں تو میں نے بات ہی نہیں کی. یہ اسی طرح ہے جیسے انسان اور پتھر. میں کہوں بعض انسان پتھر نہیں ہیں, بعض انسان پتھر نہیں, میری بات غلط ہے یا صحیح؟ میں نے کب کہا ہے کہ بعض انسان پتھر ہیں؟ میں نے تو صرف بعض کی بات کی کہ بعض انسان پتھر نہیں, باقی بعض کے بارے میں نے بات ہی نہیں کی. کل انسان سو ہے, میں نے پچاس کا کہہ دیا یہ بعض انسان پتھر نہیں. تو میں نے کب کہا باقی پتھر ہیں؟ باقیوں کے بارے میں تو میں نے بات ہی نہیں کی, میں نے صرف ان کے بارے میں بات کی. اور یہ بات غلط کی یا صحیح کی؟ صحیح, صحیح کی بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو باقیوں کے بارے میں میں سکوت کر رہا ہوں, خاموش ہوں. میں نے ان کے بارے, ہاں اگر میں یوں کہتا بعض انسان پتھر ہیں بعض پتھر نہیں ہیں, اب میری بات غلط تھی. لیکن جب میں تو بات ہی چند کی کر رہا ہوں کہ کچھ انسان پتھر نہیں ہیں, باقیوں کی تو میں نے کوئی بات نہیں کی. میں نے کب کہا ہے وہ باقی پتھر ہیں؟ تو تباین جزی میں, تباین جزی میں تباین کلی بھی آ جاتا ہے. انسان اور پتھر, انسان اور پتھر, ان میں تباین کلی ہے یا نہیں؟ جی, جی. جب تباین کلی ہے تو تباین جزی بھی ہے. تباین کلی کیسے ہے؟ کوئی پتھر انسان نہیں اور کوئی انسان پتھر نہیں, یہ کیا ہے؟ تباین کلی. بعض انسان پتھر نہیں, یہ بھی ٹھیک ہے یا نہیں؟ جی. یہ بھی ٹھیک ہے. بعض انسان پتھر اور بعض پتھر انسان نہیں, باقی بعض کی میں نے کوئی بات کی نہیں. تو جہاں تباین کلی ہوگا وہاں تباین جزی بھی ہوگا, کچھ کی بھی بات کرنا صحیح ہوگا. میں نے کہا کوئی پتھر انسان نہیں, یہ کلی ہے جزی ہے؟ کلی ہے, کلی ہے, سب کی بات کر رہا ہوں. کوئی پتھر انسان اور میں بعض کی بات کروں, بعض پتھر انسان نہیں, یہ بھی درست ہے یا نہیں؟ جب کوئی پتھر انسان نہیں تو بعض پتھر انسان نہیں, باقی بعض
میں نے کب ان کے بارے میں کہا وہ انسان وہ پتھر انسان ہے؟ میں نے تو ان کے بارے میں بات ہی جب کوئی بھی پتھر انسان نہیں تو ظاہر سی بات ہے بعض پتھر انسان نہیں کہنا یہ بھی صحیح ہے اور کوئی پتھر انسان نہیں یہ کہنا بھی صحیح ہے. فرق سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو جہاں تباین کلی ہوتا ہے وہاں تباین جزی بھی ہوتا ہے. جب آپ کہہ دیں کوئی انسان پتھر تو یہ بھی کہہ سکتے ہیں بعض انسان پتھر نہیں ہے. جہاں بھی تباین کلی ہوگا وہاں کیا ہوگا؟ تباین جزی ہوگا. کیا ہوگا؟ تباین جزی بھی ہوگا. جب کل میں تباین ہے تو جز میں بھی تباین ہے یا نہیں؟ سورج سمجھ میں آ. اور باقی باقیوں کی تو میں نے بات ہی نہیں کی. اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی. اسی طرح تو تباین کلی کے اندر کیا آ گیا؟ تباین جزی بھی آ گیا. تباین جزی بھی آ گیا. اسی طرح یاد رکھو عموم و خصوص مین وجہ جہاں ہو وہاں بھی تباین جزی ہوتا ہے. وہاں بھی کیا ہوتا ہے؟ حیوان اور ابیض ان میں کون سی نسبت ہے؟ حیوان اور ابیض عموم و خصوص مین وجہ. تو یہاں بھی تباین جزی ہے. میں کہتا ہوں بعض سفید حیوان نہیں ہیں. توجہ ہے؟ جی. بعض سفید حیوان نہیں. میری بات درست ہے یا غلط ہے؟ درست ہے. میں نے باقیوں کے بارے میں بات نہیں کی. ہو سکتا ہے ہوں ہو سکتا ہے نہ ہو. جب میں نے کہا بعض پتھر انسان نہیں ہیں میں نے باقیوں کی بات نہیں کی کہ باقی ہوں یا نہ ہوں دونوں ہو سکتے ہیں. سورج سمجھ میں آ گئے؟ تو لہذا تباین جزی کس کے ذمن میں آ گیا؟ تباین کلی کے ذمن میں بھی آ گیا اور عموم و خصوص مین وجہ کے ذمن میں بھی آ گیا. بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ نہیں؟ جب کچھ چیزوں کی بات کی جائے اور باقیوں کے بارے میں خاموشی ہے تو باقیوں میں دونوں احتمال ہو سکتے ہیں ہونے کا بھی اور نہ ہونے کا بھی. ہونے کا احتمال باقی ہو بھی سکتی ہیں جیسے عموم و خصوص مین وجہ میں. میں کہتا ہوں بعض سفید حیوان نہیں بعض سفید حیوان تو باقی کچھ بعض سفید کیا ہیں؟ حیوان ہیں. اور تباین کلی میں جب میں نے کہا بعض پتھر انسان نہیں تو اس میں باقی بھی کوئی پتھر انسان نہیں ہے. نہیں سمجھ میں آئی بات؟ دیکھو دیکھو جب میں بعض کے بارے میں بات کروں تو باقی بھی بعض ہیں یا نہیں؟ ان بعض کے بارے میں تو میں نے کوئی بات نہیں. ہو سکتا ہے وہاں بھی ایسا ہی ہو, ہو سکتا ہے وہاں ایسا نہ ہو. اب بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یعنی دوسری طرف دونوں طرح کے احتمال ہو سکتے ہیں. دوسری طرف دونوں احتمال ہو سکتے ہیں. جب میں نے یہ کہا بعض انسان پتھر نہیں تو دوسری جانب والے بھی پتھر نہیں. دیکھو یہاں بھی ویسا ہی احتمال. اور کبھی دوسری جانب اس کا مخالف ہوگا. مثلا میں نے کہا بعض سفید حیوان نہیں لیکن بعض کیا ہے؟ حیوان ہیں. دیکھا وہ مخالف ہو گیا. نہیں سمجھ میں آ رہی بات؟ جب میں بعض کے بارے میں بات کروں تو باقی بھی بعض رہ گئے یا نہیں رہ گئے؟ وہ بھی ایسے ہی ہیں یا وہ ایسے نہیں اس کے مخالف ہیں؟ وہاں دونوں احتمال ہو سکتے ہیں. میں نے ان کی بات نہیں کی. ہو سکتا ہے وہ باقی بھی اسی کی طرح ہوں وہ بھی, اور ہو سکتا ہے وہ اس کی طرح نہ ہو وہ اس کے مخالف ہوں. وہ ہو سکتا ہے اسی کی طرح ہوں جیسے تباین کلی میں, اور ہو سکتا ہے وہ اس کے مخالف ہوں جیسے عموم و خصوص مین وجہ میں. کس طرح؟ دیکھو میں نے کہا بعض پتھر انسان نہیں تو باقی بعض وہ بھی اسی کی طرح ہیں وہ بھی انسان نہیں. اور بعض اوقات دوسری جانب اس کے مخالف ہوگی. میں نے کہا بعض سفید حیوان نہیں تو دوسری جانب کیا ہے؟ حیوان ہیں وہ اس کے مخالف. ادھر میں نے کہا نہیں ہے تو ادھر ہیں. اور جب میں نے کہا بعض انسان پتھر نہیں تو دوسری جانب بھی ایسی ہی ہے کہ باقی بعض بھی پتھر نہیں ہیں. تو جو جانب مخالف ہے یعنی کو دوسری جانب ہے جو باقی آدھے رہ گئے جن کے بارے میں نے سکوت کیا اس میں دونوں طرح کے احتمال ہو سکتے ہیں. ہو سکتا ہے وہ بھی وہاں بھی یہی حکم ہو. جب میں نے کہا بعض انسان پتھر
نہیں, ہو سکتا ہے باقی بعض میں بھی وہی حکم ہو. تو معلوم ہو یہ کون سا ہے, یہ سارا تباین کلی ہے. اور اگر میں کہتا ہوں بعض سفید کیا ہے, حیوان نہیں ہے, تو باقی بعض تو حیوان ہیں, معلوم ہو یہاں تباین کلی نہیں ہے بلکہ کیا عموم و خصوص مین وجہ. تو تباین جزی جب بولا جائے تو تباین جزی تباین کلی کے اندر بھی ہوتا ہے اور عموم و خصوص میں نہ وجہ. تباین کلی کی کیا مثال, انسان اور پتھر, کوئی پتھر انسان نہیں اور کوئی انسان پتھر نہیں. اب مجھے بتاؤ, میں کہتا ہوں بعض انسان پتھر نہیں, میرا یہ کہنا صحیح ہے یا نہیں؟ صحیح ہے. دیکھا, تو تباین کلی میں کیا ہوتا ہے, تباین جزی بھی ہوتا ہے. اسی طرح عموم و خصوص من وجہ میں بھی تباین جزی ہوتا ہے, عموم و خصوص من وجہ میں بھی. جیسے اس کی مثال حیوان اور سفید, ان دونوں میں کون سی نسبت؟ من وجہ. اب میں کہوں بعض سفید حیوان نہیں, میرا کہنا صحیح ہے یا غلط؟ صحیح ہے. دیکھا, تو تباین جزی دو جگہ پایا جاتا ہے, کہاں کہاں پر؟ تباین کلی میں اور عموم و خصوص میں وجہ میں. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہی اب دیکھیے کتاب پر کہتے ہیں, وہ بین نقیزیہما تباین جزئی عام و اخص من وجہ, کی نقیزوں میں تباین جزی ہوتا ہے. ادھر دیکھو, عام و اخص من وجہ کون ہے, مثال دو, حیوان اور سفید, ان میں کون سی نسبت ہے؟ عام و اخص من وجہ, اس کی نقیزوں میں کیا ہوگا؟ تباین جزی ہوگا. توجہ ہے جی. یہ کیا بتا رہے ہیں ہمیں, جو دو کلیاں عام و اخص من وجہ ہوں, یعنی ان میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہو, ان کی نقیزوں میں تباین جزی ہوگا. کیا ہوگا؟ تباین جزی ہوگا. کیا معنی تباین جزی ہوگا؟ یعنی ان کی نقیزوں میں تباین جزی ہوگا. اور تباین جزی کے کتنی جگہ آتا ہے؟ دو جگہ. دو جگہ, کون کون سی جگہ؟ تباین کلی کے اندر بھی آتا ہے تباین جزی, اور عموم و خصوص من وجہ میں بھی تباین جزی آتا ہے. تو معلوم ہوا جن دو کلیوں میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہو, ان کی نقیزوں میں تباین کلی بھی ہو سکتا ہے اور عموم و خصوص من وجہ بھی ہو سکتا ہے. نہیں سمجھ میں آئی بات؟ تباین جزی کتنی جگہ ہوتا ہے؟ دو جگہ. دو جگہ, کون کون سا؟ تباین کلی اور عموم خصوص من وجہ. تو بس یہاں سے تباین جزی کو اٹھاؤ اور وہ دو چیزیں یہاں رکھ دو, عموم خصوص من وجہ, جن کے درمیان عموم خصوص من وجہ کی نسبت ہو, جن دو کلیوں میں ان کی نقیزوں میں تباین جزی ہوتا ہے. کیا معنی تباین جزی ہوتا ہے؟ دو چیزیں آ گئی نا, وہ دو کو تباین جزی کو اٹھاؤ, وہ دو رکھ دو, کبھی ان میں تباین کلی ہوتا ہے اور کبھی عموم خصوص من وجہ ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ جن دو کلیوں میں کون سی نسبت ہو, عموم خصوص من وجہ, ان کی نقیزوں میں تباین جزی ہوتا ہے. یعنی کبھی تو ان کی نقیزوں, یعنی ان کی نقیزوں میں ایک چیز نہیں آئے گی, کبھی کیا آ جائے گا؟ یہ دو, ان دو کلیوں میں عموم خصوص من وجہ ہے, تو ان کی نقیزوں میں بھی کیا آ جائے گا؟ عموم خصوص من وجہ. تو تباین جزی آ گیا یا نہیں آ گیا؟ اور کبھی دو کلیوں میں عموم خصوص من وجہ کی نسبت ہے لیکن ان کی نقیزوں میں تباین کلی آ جائے گا, تو بھی تباین جزی آ گیا یا نہیں آ گیا؟ اب بات سمجھ میں آ گئی, جن دو کلیوں میں کیا ہو, عموم خصوص من وجہ ہو, ان کی نقیزوں میں عموم خصوص من وجہ بھی ہو سکتا ہے اور تباین کلی بھی ہو سکتا ہے. اور ان دونوں کو کس سے تعبیر کر دیا؟ تباین جزی سے. ایک ہی لفظ میں دونوں کو سمیٹ لیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ جیسے بھائی اب ہم دیکھو, ہم دو کلیاں لائیں گے اور ان کے درمیان عموم خصوص من وجہ کی نسبت ہوگی. کون سی نسبت ہوگی؟ عموم و خصوص من وجہ کی نسبت. اور ہم اس کی نقیز نکالیں گے تو نقیزوں میں بھی عموم و خصوص من وجہ کی نسبت آئے گی.
پھر ہم دوسری مثال لائیں گے, دو کلیوں میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہوگی, لیکن جب ہم ان کی نقیزیں نکالیں گے تو وہاں تباین کلی آ جائے گا. کیا آ جائے گا؟ تباین کلی. مثلا دیکھو حیوان اور ابیض, ان میں کون سی نسبت؟ عموم و خصوص من وجہ. ان کی ذرا نقیزیں لاؤ, لا حیوان اور لا ابیض, تو ان کی نقیزوں میں بھی عموم و خصوص من وجہ ہے. لا حیوان اور لا ابیض, یہ دونوں جمع ہوتے ہیں یا نہیں؟ کوئی ایسی چیز لاؤ جو لا حیوان بھی ہو اور لا ابیض بھی ہو. کالا پتھر, یہ کیا ہے؟ حیوان ہے یا لا حیوان؟ لا حیوان بھی ہے. اور ابیض ہے یا لا ابیض؟ دیکھا, تو دونوں جمع ہو گئے یا نہیں؟ اور کبھی کوئی چیز لا حیوان تو ہوگی لا ابیض نہیں, جیسے سفید کپڑا, یہ لا حیوان تو ہے لیکن لا ابیض نہیں, بلکہ یہ تو ابیض ہے. اور کبھی لا ابیض تو ہوگا لیکن لا حیوان نہیں, جیسے کالی بھینس, یہ کیا ہے؟ لا ابیض ہے لیکن لا حیوان نہیں بلکہ حیوان. تو معلوم ہوا حیوان اور ابیض میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت, تو ان کی نقیز ہیں. لا حیوان اور لا ابیض میں بھی عموم و خصوص من وجہ کی نسبت, تباین جزئی آ گیا یا نہیں؟ اور کبھی ان میں تباین کلی ہوگا ان کی نقیزوں میں, جیسے حیوان اور لا انسان, جیسے حیوان اور لا انسان, ان میں کیا ہے؟ عموم و خصوص من وجہ ہے. کیا ہے؟ عموم و خصوص من وجہ. کوئی ایسی چیز لاؤ جو حیوان ہو اور لا انسان بھی ہو. بکری حیوان بھی ہے اور لا, تو جمع ہو گئے دونوں. اب کوئی ایسی چیز لاؤ جو حیوان تو ہو لیکن لا انسان نہ ہو. زید ہے, انسان ہے, حیوان تو ہے لیکن لا انسان نہیں. تیسری صورت لاؤ کہ جو لا انسان تو ہو لیکن حیوان نہ ہو, جیسے پتھر. یہ کیا ہے؟ لا انسان ہے لیکن حیوان نہیں. تو دیکھا حیوان اور لا انسان ان کے درمیان, تو حیوان اور لا انسان میں کیا ہے؟ عموم و خصوص من وجہ. اب ان کی ہم ذرا نقیزیں نکالتے ہیں. حیوان کی نقیز کیا؟ لا حیوان. اور لا انسان کی نقیز کیا؟ انسان. انسان تو لا حیوان اور انسان, ان میں تباین کلی ہے. عینین میں کیا تھا؟ عموم و خصوص من وجہ. اور نقیزوں میں کیا آ گیا؟ تباین کلی, یعنی تباین جزئی آ گیا. لا حیوان اور انسان, لا حیوان اور انسان, لا حیوان اور یہ کبھی جمع ہو سکتے ہیں؟ مجھے کوئی صورت بتاؤ, کوئی ایسی چیز بتاؤ جو انسان ہو لیکن حیوان نہ ہو. ایسا ہو ہی نہیں سکتا. جو بھی انسان ہوگا وہ تو حیوان ہوگا. تو صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جن دو کلیوں میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہو, ان کی نقیزوں میں عموم و خصوص من وجہ بھی ہو سکتا ہے اور تباین کلی بھی ہو سکتا ہے. یعنی یوں کہو, ان کی نقیزوں میں تباین جزئی ہوگا. اور تباین جزئی میں کتنی چیزیں داخل؟ عموم و خصوص من وجہ بھی اور تباین کلی بھی داخل ہے. یہ مانا ہے وَبَيْنَ نَقِيزَيْهِمَا تَبَايُنٌ جُزْئِيٌ, اور ان دونوں کی نقیزوں میں تباین جزئی ہے. کل متباینین, جیسے کہ متباینین میں ہوتا ہے. بھئی دیکھو, سب کی نقیزیں ذکر کرتے جا رہے ہیں لیکن شروع میں آیا تھا فَمُتَبَايِنَانِ, وہاں ان کی نقیزوں کی بات نہیں کی تھی, وہاں ان کی نقیزوں کی بات. اب بات کو مختصر کرنے کے لیے یہیں پر کہہ دیا, جیسے متباینین میں ہوتا ہے. یاد رکھو, متباینین کی نقیزوں میں بھی تباین جزئی ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ دو کلیاں جن میں تباین کلی ہے, جیسے انسان اور حجر. انسان اور حجر متباینین ہیں یا نہیں؟ ان کی نقیزوں میں تباین جزئی آئے گا, یعنی کبھی تو عموم و خصوص میں وجہ اور کبھی تباین کلی آئے گا. تباین جزئی میں کتنی چیزیں شامل ہوتی ہیں؟ کون کون سی؟
من وجہ اور عمو اور تباین کلی. تو جن دو کلیوں میں تباین کلی کی نسبت ہو ان کی نقیزوں میں تباین جزی ہوتا ہے، یعنی کبھی عموم و خصوص من وجہ اور کبھی تباین کلی ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جیسے دیکھو بھائی، جیسے اس کی مثال دی انہوں نے موجود اور معدوم. موجود اور ان میں کون سی نسبت ہے؟ تباین کلی ہے. جو موجود ہے وہ معدوم نہیں، اور جو معدوم ہے وہ موجود، تو ان میں تباین کلی ہے. تو ان کی نقیزیں نکال لو، لا موجود اور لا معدوم. لا موجود اور لا معدوم ان میں بھی تباین کلی ہے. جو لا موجود ہوگا، جو موجود لا موجود ہے، موجود نہیں ہے، وہ لا معدوم ہے یا معدوم ہے؟ لا موجود وہ کیا ہے؟ ایک طرف ہے موجود، پھر سنو، موجود اور معدوم. جو موجود ہے وہ معدوم نہیں، جو معدوم ہے وہ موجود، تو ان میں کون سی نسبت؟ تباین کلی ہے. تباین کلی ہے، ان کی نقیزوں میں بھی تباین کلی ہے. نقیزیں کیا؟ لا موجود اور لا موجود کا کیا مطلب؟ معدوم ہو. اور لا معدوم کا کیا مطلب؟ موجود ہو. تو وہی اسی طرح بن گئے. پہلے ایک جو موجود تھا وہ معدوم بن گیا، جو معدوم تھا وہ تو. اور یہ کبھی جمع ہو سکتے ہیں؟ جمع نہیں ہو. تو دیکھا، جن دو کلیوں میں تباین کلی تھا ان کی نقیزوں میں بھی کیا آ گیا؟ تباین کلی. اور جب تباین کلی آیا تو تباین جزی بھی آ گیا یا نہیں؟ جی. اور کبھی دو کلیوں میں تباین کلی ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ لیکن ان کی نقیزوں میں عموم و خصوص من وجہ ہو جاتی ہے، عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہوتی ہے. مثلا جیسے انسان اور حجر، انسان اور حجر میں کون سی نسبت؟ تباین کلی ہے. لیکن ان کی نقیزیں لاؤ، لا انسان اور لا حجر، اب عموم و خصوص من وجہ آ گیا. اب کبھی جمع بھی ہوں گے. کوئی ایسی چیز لاؤ جو لا انسان بھی ہو اور لا حجر بھی ہو، جو لا انسان بھی ہو اور لا حجر بھی ہو. درخت، درخت کیا ہے؟ لا انسان بھی ہے اور لا حجر بھی ہے. تو دونوں صادق آ گئے یا نہیں؟ اور کبھی صرف ایک صادق آئے گی، کبھی دوسری صادق آئے گی. تو دیکھا، عینین میں کیا تھا؟ انسان اور حجر میں تو تباین کلی تھا، لیکن نقیزین میں کیا آ گیا؟ عموم و خصوص میں نہ وجہ آ گیا. بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ حاصل کلام کیا ہوا؟ کہ دو کلیاں جن میں تساوی کی نسبت ہو ان کی نقیزوں میں بھی کون سی نسبت ہوتی ہے؟ تساوی کی. اور وہ دو کلیاں جن میں عموم و خصوص مطلق کی نسبت ہو ان کی نقیزوں میں بھی کون سی نسبت ہوتی ہے؟ عموم و خصوص مطلق کی، لیکن برعکس ہوتی ہے. نقیزین میں جا کر وہ عام مطلق کیا بن جائے گی؟ اخص مطلق. اور اخص مطلق وہ عام مطلق بن جائے گی. اور جن دو کلیوں میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہو ان کی نقیزوں میں تباین جزی ہوتا ہے، اور جن دو کلیوں میں تباین کی نسبت ہو ان کی نقیزوں میں بھی کیا ہوتا ہے؟ تباین جزی ہوتا ہے. عموم و خصوص من وجہ ان کی نقیزوں میں بھی کیا ہوگا؟ تباین جزی. اور متباینین کی نقیزوں میں بھی تباین جزی. اور تباین جزی میں کتنی صورتیں داخل ہیں؟ دو صورتیں. یہ عموم و خصوص من وجہ بھی اور تباین کلی بھی، دونوں ہو سکتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.